بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. رب زدني علما. رب زدني علما. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا عليم. अल्हम्दुलिल्लाह कल की क्लास में हमारे 10 पारे मुकम्मल हो गए थे। आज हमने 11वां पारा शुरू करना है और इसके अंदर भी जहाँ तक सूरत तौबा का एंड है वहाँ तक आपको सूरत ग़ज़वा तबूक के वाक़यात ही मिलेंगे। ठीक है, सबसे पहले तो उन लोगों का तज़किरा हुआ था जो जानबूझ कर रह गए थे, यानी कि मुनाफिकीन का। वो तबूक में शरीक ना हुए और पीछे रह गए। फिर वो लोग जो कमज़ोर मुसलमान थे, यानी उनके दिलों के अंदर जिहाद की तरफ इतनी ज़्यादा रग़बत नहीं थी, वो क्या कर रहे थे, जानबूझ कर क्या है आप सल्लम से आकर इजाज़त तलब करते और क्या करते, इस नियत से कि हमें क्या कर दें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे रह जाने वालों में शामिल कर दें और साथ जिहाद में जाने की इजाज़त ना दें। और फिर उनमें उनके बाद आखिर में कुछ उन लोगों का भी जिक्र आया था जो दिल से तो जिहाद का शौक रखते थे, लेकिन उनके पास क्या, उनके पास असबाब नहीं होते थे। और फिर वो असबाब के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाते, तो आप भी फरमाते कि मेरे पास भी इतना नहीं कि मैं क्या करूं, हर एक मुजाहिद की मदद कर सकूं। तो फिर जब वो वापस लौटते तो उनकी आंखों में आंसू होते मायूसी की वजह से कि काश हम भी जिहाद में शामिल हो सकते। उसके बाद आखिर में अब जो है यहाँ पर उन लोगों का तज़किरा है जो क्या करते थे, जो ग़ज़वा तबूक से रुक तो गए, लेकिन रुकने की उन्होंने जो वजूहात और जो सारी बातें बयान की थी वो क्या थी, गैर असल थी, यानी जानबूझकर बहाने कर रहे थे। ठीक है। और आखिर में फिर उन तीन सहाबा का जिक्र आएगा। ठीक है, जिनका एक का नाम मुरारा, एक का नाम हिलाल बिन उमैया और एक हजरत काब बिन मालिक। ये तीनों का साथियों का तस्करा भी अगली इस सूरत के एंड तक आएगा। ठीक है। तो यातज़िरून इलैकुम, वो आपसे आपकी तरफ उज़र पेश करेंगे। इज़ा रजअतुम इलैहिम, जब आप उनकी तरफ लौटेंगे। गज हाँ जी। बाजी जी, आपकी आवाज नहीं आ रही सही। बिल्कुल नहीं आ रही है आवाज़। अच्छा जी। अच्छा, इधर रजातुम इलैहिम, जब आप क्या करेंगे, ग़ज़वा तबूक से वापसी पर उनके पास लौटेंगे तो लौटते वक्त वो आपके सामने उज़र बयान करेंगे। कुल, आप कह दीजिए, ला तातज़िरू, कि तुम उज़र पेश ना करो, लन नुमिन लकुम, क्यों, इसलिए कि हम तुम्हारा यकीन नहीं करेंगे। क़द नब्बअना अल्लाहु मिन अख़बारिकुम, इसलिए कि अल्लाह ताला ने हमें इसके बारे में बता दिया है, मिन ख़बरिकुम, तुम्हारे मिन अख़बारिकुम, तुम्हारे खबरों के बारे में, तुम्हारे हालात के बारे में, जो कुछ हुआ, तुम्हारे दिलों के अंदर क्या बात थी, तुम किस सबब की वजह से जंग से रुके, सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने हम पर जाहिर कर दी हैं। वसयरल्लाहु अमलकुम, और अनकरीब अल्लाह ताला तुम्हारे आमाल को देख लेगा। व रसूलहु, और उसका रसूल भी, यानी अल्लाह ताला क्या कर देंगे, अपने रसूल को इस चीज़ के बारे में सारी खबरें दे देंगे। तुम्मा तुरद्दून इला आलिमिल गैब, फिर तुम सब लौटाए जाओगे, इला आलिमिल गैबी, गैब की उन बातों की तरफ, व शहादती, और ज़ाहिरी बातों की तरफ भी, यानी ज़ाहिरी और गैब की जो भी बातें हैं उन सारी बातों की तरफ तुम क्या हो जाओगे, तुम लौटाए जाओगे। फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून, फिर तुम्हें खबर दी जाएगी कि जो कुछ तुम किया करते थे, तुम्हारे वो सारे अमाल तुम्हें बताए जाएंगे। ये उन लोगों की बात है, मुनाफिकीन की। ठीक है, जिन्होंने क्या कर दिया था, झूठी झूठी बातें, झूठी झूठी जो है वजाहतें देना शुरू कर दी थी। और इसी तरीके से जब हजरत काब भी क्या कर रहे थे, आकर अपना उज़र बयान करने लगे, तो उस वक्त भी लोगों ने उनसे कहा था कि तुम भी झूठ मूठ बोल दो बाकी मुसलमानों की तरह। इससे क्या हो जाएगा, इससे ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे सबके लिए बख्शिश की दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह इससे गलती हो गई, इसको माफ़ कर दे, इसका उज़र है, तो इस तरीके से तुम्हारे लिए भी अल्लाह ताला का अल्लाह के नबी का इस्तग़फ़ार क्या हो जाएगा, काफ़ी हो जाएगा, बख्शिश काफ़ी हो जाएगी। तो उन्होंने कहा कि मैंने पहले इरादा किया कि मैं झूठ बोलूं, लेकिन फिर क्या हुआ, जैसे ही मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जाता हूँ तो मैंने कहा
اگر آج میں جھوٹ بولتا ہوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بخشش کی دعا تو میرے لیے کافی ہو جائے گی، لیکن کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے اس پر سزا دی جائے گی کہ میں نے نبی کے سامنے جھوٹ کیوں بولا۔ اس لیے پھر انہوں نے کیا کر دیا، اس کو سچ بتا دیا۔ سیحلفون باللہ لکم، وان قریب تمہارے سامنے اللہ کے نام کی قسمیں کھائیں گے، اذا انقلبتم الیہم، جب تم ان کی طرف لوٹ کر جاؤ گے یعنی واپسی پر، لتعرضوا عنہم، اس لیے کہ تاکہ تم ان سے درگزر کرو، ان کے ساتھ نرمی والا معاملہ کرو۔ یہ اللہ کی قسمیں کھا کر آپ کے سامنے کیا بیان کرنے کی کوشش کریں گے، یہ ظاہر کریں گے کہ ہم سے غلطی ہو گئی یا ہمارا کوئی عذر تھا، ہم قسمیں کھا رہے ہیں تو ہم سچے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فاعرضوا عنہم، تو تم کیا کرو، ان سے درگزر کرو، یعنی جو اللہ کے نام کی قسمیں کھا لینا تم ان سے درگزر کرو۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کے نام سے بڑا کوئی نام نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ جس نے اللہ کے نام کی قسم کھا لی اس کے ساتھ رعایت والا معاملہ کرو، باقی اللہ تعالیٰ ان کو خود دیکھ لے گا۔ انہم رجسن، بے شک وہ ناپاک ہیں، ومأواہم جہنم، اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ جھوٹی بات بول کر اور اس پر قسم بھی اٹھا رہے ہیں، قسم اٹھا کر انہوں نے اپنے آپ کو کیا کر دیا، جہنم کا ایندھن بنا دیا۔ لیکن آپ کیا ہیں، آپ بشر ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک انسان ہے، تو انسان ہونے کی حیثیت سے آپ نے کیا کرنا ہے، صرف ان کی زبانی بات پر یقین کر لینا ہے اور ان کو معاف کر دینا ہے۔ جزاء بما كانوا یکسبون، یہ بدلہ ہے اس چیز کا جو وہ کماتے تھے۔ مطلب یہ ہے کہ دنیا کے اندر انہوں نے جھوٹی قسمیں کھائی تو اس لیے وہ مأواہم جہنم۔ اس کے بعد یحلفون لکم، وہ آپ کے سامنے قسمیں کھائیں گے، لتغوا عنہم، تاکہ آپ ان سے راضی ہو جاؤ۔ فإن ترضوا عنہم، پس اگر آپ ان سے راضی ہو جاؤ تو فإن اللہ لا يرضى، بے شک اللہ تعالیٰ راضی نہیں ہوتا، عن القوم الفاسقین، فاسق نافرمان قوم سے۔ مطلب یہ آپ کے سامنے آ کر عذر جھوٹے بیان کرتے ہیں اس نیت سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض نہ ہو، ٹھیک ہے، اور پھر ہمارے لیے کیا کر دیں، معافی کا اعلان کر دیں۔ اور اسی طریقے سے حضرت کعب نے بھی یہی سوچا کہ میں کیا کروں، اسی طریقے سے جھوٹ بول دوں۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ اے کعب، تم نے جھوٹ کیوں نہ بولا، یعنی تم بھی کوئی ہیلا بہانہ کر لیتے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں اگر آج آپ سے جھوٹ بولوں تو پھر کیا ہو جائے گا، ان قریب آج تو میں آپ سے جھوٹ بول کر آپ کو اپنے آپ سے راضی کر لوں، لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو پھر بہت جلد اس بات کی خبر دے کر نا آپ کو مجھ سے ناراض کروا دے گا، تو میں یہ ناراضگی برداشت نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے۔ تو الاعراب اشد کفرا، یہ جو دیہاتی لوگ ہیں نا، اشد کفرا، یہ کفر میں وہ نفاق، اور نفاق کے اندر بہت زیادہ بڑے ہوئے، یعنی ان کے دل بہت سخت ہیں، کفر کے اعتبار سے بھی نفاق کے اعتبار سے، وہ اجدر، اور یہ اس چیز کے زیادہ حقدار ہیں کہ اللہ یعلم حدود ما انزل اللہ علی رسولی، کہ یہ جو ہے جو احکامات وغیرہ ہیں، جو زیادہ حدود وغیرہ قائم کی جاتی ہے، یہ ان عرابیوں کو نہ بتائی جائیں، ٹھیک ہے۔ ما انزل اللہ علی رسولی، جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے پر نازل کیا، اپنے رسول پر نازل کیا ہے، وہ حدود وغیرہ یہ چیزیں ان کو نہ بتائی جائیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے، ان کے دل کیا ہو جاتے ہیں، پھر گمراہی کی طرف پلٹنا شروع ہو جاتے ہیں۔ واللہ علیم حکیم، اور اللہ تعالیٰ جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ یعنی کوئی آپ کے سامنے آتا ہے بالکل کوڑا کاغذ، جس کو کچھ نہیں آتا، جو صحیح غلط کی بالکل اسے پہچان ہی نہیں ہے، وہ ایک دم سے آتا ہے کہ میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں، اور آپ اس سے کہتے ہیں اچھا تم جلدی سے کلمہ پڑھ لو، ورنہ جو ہے کلمہ پڑھنے کے بعد تمہیں یہ بھی کرنا پڑے گا، یہ بھی کرنا پڑے گا، یہ بھی کرنا پڑے گا، سارے اس کو فرائض بتا دیے۔ پھر وہ اگر وہ کہتا ہے اچھا اتنا سارے کام کرنے پڑیں گے، یعنی نماز زکوٰۃ سارے فرائض، اس کو ایک ہی دفعہ میں بیٹھ کر اتنا بڑا لیکچر دے دیا۔ اس کے بعد اس سے اس کو یہ بھی ڈرا دیا ساتھ میں، اگر تم نے نماز چھوڑی تو اتنے سال تک تم جہنم میں جلو گے، اگر تم نے روزہ نہیں رکھا تو تمہاری یہ سزا ہوگی، تم نے زکوٰۃ نہیں دی تو تمہارا مال تمہارے لیے عذاب بن جائے گا، آخرت میں عذاب کا ذریعہ بنے گا۔ تو اتنا اس کو ڈرا دینا یہ کیا ہے، اسلام سے متنفر کرنا ہے، جو بالکل کچھ بھی نہیں جانتا۔ تو اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جب کوئی اصلاح، کسی کی اصلاح کرنا مراد ہو، جب کوئی نیکی کی طرف آنا چاہتا ہو تو اس کو آہستہ آہستہ اس کی ترغیب دینی چاہیے، پہلے ہی دن بیٹھ کے اس کو راویہ بصریہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے، انسان کا دل پھر کیا ہو جاتا ہے، دوبارہ سے پلٹنا شروع ہو جاتا ہے کہ بھئی اگر ہدایت پر آنا ہی ہے، اگر نیکی کرنی ہے تو پھر تو بہت سارے کام ہے کرنے والے، یہ بھی کرنا پڑے گا، وہ بھی کرنا پڑے گا، جھوٹ بھی چھوڑنا پڑے گا، یہ جو ہے پردہ بھی کرنا پڑے گا، مطلب یہ کہ باہر نکلنے پر احتیاط کرنی پڑے گی، کسی سے بات نہیں کرنی، نہ محرم سے باتیں۔ تو یہ ساری چیزیں کیا ہو جاتی ہیں، آہستہ آہستہ لوگ متنفر ہونا شروع ہو جاتے ہیں کہ بھئی اتنا سب کچھ بتانا، ایک دم سے اپنے آپ کو اتنا چینج کرنا، یہ تو ہم سے نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے۔ تو انسان کی فطرت کے اندر شر ہے تو فوراً اس کو کیا، شر کی طرف بلانا شروع کر دیتا ہے۔ تو اس لیے فرمائے کہ یہ جو اعرابی ہے نا، ان کے دل پہلے سے کفر اور نفاق کا بہت زیادہ سختی پر ہیں، اگر ان سے ایک دم سے کیا کیا جائے گا، ان کو فوراً سے ہدایت کی طرف بلانے کی، اور یہ بڑے بڑے حدود اور قیام یہ سب بتائے جائیں گے احکامات، تو اس سے کیا ہو جائے گا، وہ تھوڑے سے متنفر بھی ہونا شروع ہو جائیں گے۔ وہ من الاعرابی، اور دیہاتیوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں، من یتخذ، جو یہ سوچتے ہیں کہ ما ينفق مغرما، کہ جو کچھ
अल्लाह की राह में वो खर्च करते हैं ना, वो क्या है, एक तावान है। यानी उस उनसे जो है बदला लिया जा रहा है। वह तरब्बसु बिकुमुद्दवाइर, और वो फिर इंतजार करते हैं तुम पर, अद्दवाइर, जमाने की गर्दिशों का। अलैहिम दाइरतुस्सऊ, उन्हीं पर है ये बुरी गर्दिश। मतलब ये है कि वो अल्लाह की राह में जब खर्च करते हैं तो उन्हें लगता है कि अल्लाह ताला हमसे तावान वसूल कर रहा है। अल्लाह ताला के बारे में ऐसी सवालात, ऐसी चीजें जहन में लाते हैं। ठीक है, उसके बाद फिर ये सवाल भी करते हैं कि जिस तरीके से क्या हो गया, हमसे माल ले लिया गया, यानी नबी ने माल लिया या आमिलीन थे उन्होंने माल ले लिया, तो फिर कल को इनके पास जब फराखी आएगी तो ये हमें लौटाएंगे। तो ये इनका लौटाने वाला इनका जो ख्याल है ये बहुत बुरा ख्याल है। वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह ताला खूब सुनने वाला और जानने वाला है। वो मिनल आराबी, और देहातियों में से कुछ ऐसे भी हैं कि मैं युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, जो अल्लाह ताला पर और आखिरत के दिन पर ईमान लाते हैं। वो यत्तखिदा, और वो ये भी सोचते हैं कि मा युनफिकु कुर्बातिन, जो कुछ वो खर्च करते हैं ना अल्लाह की राह में, अल्लाह के लिए जो खर्च करते हैं वो अल्लाह की कुर्बत हासिल करने के लिए। किसी किसी देहाती का ईमान इतना ज्यादा रासिख है, इतना अच्छा है, तो वो क्या करते हैं, मा युनफिकु कुर्बातिन इंदल्लाह, उनका ख्याल ये होता है कि जो भी हम अल्लाह की राह में खर्च कर रहे हैं वो किस लिए कर रहे हैं, अल्लाह की कुर्बत हासिल करने के लिए। इंदल्लाहि व सलवात रसूल, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं लेने के लिए हम खर्च कर रहे हैं। यानी जितना माल हम देंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उतना हमारे माल में और हमारे लिए दुआएं करेंगे। अला, सुन लीजिए, क्या, इन्नहा कुर्बतुल लहुम, ये क्या है, ये उनके लिए कुर्बत का जरिया है। यानी जितना वो अल्लाह ताला से नियत इस चीज़ की रखते हैं कि हम अल्लाह के और करीब हो जाएंगे अपना माल खर्च करने पर, तो ये अल्लाह ताला उनको और अपने करीब कर लेगा। सय्युदखिलुहुमुल्लाहु फी रहमती, अल्लाह ताला उनको अन करीब अपनी रहमत में भी दाखिल कर लेगा। इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला और रहम करने वाला है। ठीक है, उसके बाद वस्साबिकून अल अव्वलून, और वो सबकत करने वाले जो सबसे पहले सबकत करने वाले हैं, यानी सबसे पहले जिन्होंने हिजरत की, मिनल मुहाजिरीन वल अंसार, मुहाजिरीन में से भी और अंसार में से भी। किस चीज में सबसे ज्यादा सबकत की, यानी जब उन्हें हुक्म दिया और फौरन वो निकल खड़े हुए, यानी जंग के लिए, किसी भी हुक्म के लिए। वल्लदीन तबऊहुम, और वो लोग जिन्होंने उनकी पैरवी की, बिइहसानिन, नेकी के साथ। यानी जब एक शख्स है, जैसे कि हमारे मुक्तदी कौन है, हमारे जो क्या कहते हैं, मुक्तदा जिसको कहते हैं, यानी जो राह दिखाने वाला, सही और गलत की पहचान करवाने वाला, तो वो कौन है, सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उसके बाद आपके चार वो हैं, क्या कहते हैं उनको, खुलफाए राशिदीन हैं। और उनके बाद फिर बाकी सहाबा की बारी आती है। तो इस तरीके से क्या है, पहले तो वो खुद अव्वलूना मिनल मुहाजिरीन वल अंसार, अंसार और मुहाजिरीन दोनों में से क्या है, सबसे ज्यादा सबकत करने वाले, नेकियों में आगे से आगे बढ़ने वाले। और फिर वो साथ ही साथ सिर्फ अपनी फिक्र नहीं करते होते, लोगों को भी उस चीज की तरफ रगबत दिलाते, क्योंकि जुबान से जितना कहा जाए उससे ज्यादा अमल करने पर असर पड़ता है। ठीक है, एक इंसान है, वो क्या कर रहा है, खुद भी हाँ ठीक है, 5 वक्त का नमाजी है, अच्छी इबादत करता है, सब कुछ करता है, लेकिन उसके साथ साथ वो क्या करता है, लोगों को मुंह से कहता फिरता है कि तुम अल्लाह की इबादत करो, ये करो, वो करो। उसका असर होता है, लेकिन उससे ज्यादा असर इस चीज का होता है कि इंसान क्या करे, वो इंसान लोगों को कहने के बजाय खुद लोगों के सामने बगैर रियाकारी के, इस्लाह की नियत से इबादत करना शुरू करे, ताकि लोग क्या करें, उसको देखकर उन्हें याद आ जाए। जैसे मिसाल के तौर पर दस्तरखान पर जब बैठते हैं तो जाहिर है खाना खाने के लिए उस वक्त किसी के जहन में दुआ होती है, किसी के जहन में नहीं होती। तो ये कहा जाता है कि वहां पर दस्तरखान पर मौजूद जिसको दुआ सबसे पहले याद आ जाए, वो क्या कर ले, थोड़ा सा बुलंद आवाज से पढ़ ले। ठीक है, इससे क्या होता है, सामने वालों को याद आ जाता है, ओ हाँ दुआ भी तो पढ़नी है। क्या, उसको देखकर उसने किसी से कहा नहीं पकड़ पकड़ के, दुआ पढ़ो, दुआ पढ़ो, सीधे हाथ से खाओ, ये करो, वो करो, नहीं। जैसे ही उसने बिस्मिल्लाह ही बुलंद आवाज से कहा, और फौरन से दूसरों को भी दुआ याद आ गई। ये क्या है, इस्लाह करने का एक तरीका है। तो इसलिए फरमाया कि यह क्या करते हैं, वल्लदीन तबऊहुम बिइहसान, उनको देखा देखी, उनकी देखा देखी पर क्या करते हैं, दूसरे लोग भी एहसान करते हुए, नेकी करते हुए उनकी पैरवी करना शुरू कर देते हैं। तो उनके बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जो क्या है, अव्वलूना रज़ियल्लाहु अन्हुम, कि अल्लाह ताला उनसे राजी हुआ, व रज़ू अन, और वो अल्लाह ताला से राजी हो गए। जब अल्लाह ने उनके लिए खुशी का ऐलान कर दिया, खुशखबरी सुना दी राजी होने की, तो वो लोग भी क्या हो गए, खुश हो गए। व अअद्द लहुम, और उनके लिए तैयार की गई है, जन्नात तजरी मिन तहतिहल अनहार, ऐसे बागात जिसके नीचे नहरें बहती हैं, खालिदीन फीहा, उसमें वो हमेशा अबदा, हमेशा हमेशा रहेंगे। ज़ालिकल फौजुल अज़ीम, और ये जो है ना, ये बहुत बड़ी कामयाबी है, यानी इतने बड़े दर्जे की कामयाबी है कि इतने बागात मिलना, नेमतें मिलना, ये सब कुछ क्या है,
اور ہمیشگی والی نعمت ملنا ہے، اتنی بڑی نعمت کیا ہے، انہی کو ملتی ہے جو کیا کرتے ہیں، سبقت کرتے ہیں، نیکیوں میں بھی سبقت کرتے ہیں اور لوگوں کو بھی اپنا تابع بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ، اور جو کوئی بھی تمہارے ارد گرد ہے، من الاعرابی، دیہاتیوں میں سے، منافقون، منافق لوگ، ومن اہل المدینتی، اور اہل مدینہ میں سے بھی جو منافق ہیں، مردوا علی النفاق، وہ کیا ہو گئے ہیں، وہ اپنے نفاق پر ڈٹے ہوئے ہیں، یعنی اپنا اپنا منافق پر نہیں چھوڑ رہے۔ تو لا تعلمہم، آپ انہیں نہیں جانتے، نحن نعلمہم، اور ہم بھی ان کو نہیں جانتے، سنعذبہم مرتین، ہم عن قریب ان کو 2 مرتبہ عذاب دیں گے، ثم، پھر ہم کیا کریں گے، یردون الی عذاب عظیم، پھر ہم ان کو لوٹا دیں گے ایک دردناک عذاب کی طرف، یعنی بہت بڑے عذاب کی طرف ہم ان کو لوٹا دیں گے۔ یہ جو ہے نا، یہ آیت جو نازل ہوئی، اس کا ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کی نماز کے لیے خطبہ دے رہے تھے، تو آپ پر یہ آیت نازل ہوئی نا، وَمِمَّنْ حَوْلَكُم مِّنَ الْأَعْرَابِ، یہ والی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت اعلان کر دیا کہ تم میں سے مسجد نبی کے اندر جو شخص بھی کیا ہے، منافق ہے، وہ کھڑا ہو جائے اور یہاں سے چلا جائے، کیونکہ آج سے ہم تمہیں نہیں جانتے، تم ہمیں نہیں جانتے، تمہارا نفاق ہم پر ظاہر ہو چکا ہے۔ یعنی جنہوں نے ایمان لانا تھا وہ تو لے آئے، جو نہیں لانا چاہتے تھے اب ان کا کیا کر سکتے ہیں۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آج فیصلہ کر دیا کہ منافق ہم سے الگ ہو گئے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان کیا، تو سارے منافقین جن کے دلوں کے اندر تھوڑی تھوڑی سی بھی نفاقت تھی، وہ کیا ہو گئے، وہاں سے کھڑے ہو گئے اور مسجد نبی سے نکلنا شروع ہو گئے۔ اس دن اتفاق سے حضرت عمر کو تھوڑی سی تاخیر ہو گئی نماز کے لیے، خطبے کے لیے، تو وہ آ رہے تھے راستے سے، انہوں نے دیکھا کہ لوگ جو ہے نا مسجد سے نکل رہے ہیں، تو انہیں لگا کہ شاید جمعے کی نماز ہو چکی ہے، میں بہت تاخیر سے پہنچا ہوں، تو وہ بھی واپس لوٹنے لگے۔ اتنے میں انہوں نے کہا کہ اچھا، میں خود ہی جو ہے مسجد کے اندر جا کر اپنی نماز پڑھ لوں۔ وہ مسجد کے اندر داخل ہوتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ وہاں تو صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے ہیں۔ تو حضرت عمر نے جو ہے ایک صحابی سے پوچھا کہ بھائی خیریت تو ہے، باقی لوگ تو مسجد سے نکل گئے ہیں، نماز ابھی تک نہیں ہوئی؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، نماز تو نہیں ہوئی، لیکن اللہ کے نبی پر ایک آیت نازل ہوئی ہے جس نے کیا کر دیا، منافقین کو اور ہمیں جدا جدا کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کر دیا ہے، فرق کر دیا ہے ہمارے اور ان کے درمیان، اور ان کو حکم دیا گیا ہے کہ وہ ہم سے جدا ہو جائیں، اسی لیے منافقوں کو مسجد سے نکال دیا گیا ہے۔ تو اس وقت حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میں اتنا خوش ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے کیا کر دیا، میری مراد کے مطابق، یعنی میں بھی یہی چاہتا تھا کہ ہر ایک منافق کے ماتھے پر لکھا ہوا ہو کہ یہ منافق، اور ہم اس کو اپنے آپ سے جدا کر دیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا کر دیا، میری مراد کے مطابق یہ حکم نازل کیا۔ میں بھی یہی چاہتا تھا کہ منافق ہم سے الگ ہو جائیں، ہم صرف پکے مومن ہی رہیں آپس میں ایک دوسرے کے، اور جو ہے اس طریقے سے ہمارے اور ان کے درمیان کوئی شک و شبہ نہ ہو۔ تو اس دن یہ اعلان ہوا، یہ آیت نازل ہوئی اور منافقین کو الگ کر دیا گیا۔ وآخرون اعترفوا، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے اعتراف کر لیا بذنوبہم، اپنے گناہوں کا، خلطوا عملا صالحا، اور انہوں نے کیا کر دیا، اچھے عمل کو ملا لیا، وآخر سیئا، اور دوسرے برا عمل کو بھی کیا کر دیا، ملا لیا۔ یہ جو ہے ایک منافق تھا سردار، اس نے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جا کر کہتا ہے کہ یا رسول اللہ، جو ایمان ہے نا، وہ صرف یہاں پر ہے، اس نے زبان کی طرف اشارہ کیا، اور جو نفاق ہے نا وہ یہاں پر ہے، اس نے دل کی طرف اشارہ کیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے دل کی جگہ پر ہاتھ پھیرا اور فرمائے کہ اے اللہ، تو کیا کر، اس کو پھیر دے، یعنی اس کا جو دل ہے وہ ایمان کی طرف پھیر دے، صرف زبانی یہ کلمہ پڑھنے والا نہ ہو۔ اور اسی وقت اس کی جو وہ کیفیت تھی نا نفاق والی، منافقت والی، وہ جاتی رہی، اس کے دل سے وہ ساری کیفیت ختم ہو گئی، اور بالکل خالص دین ایمان اس کے اندر کیا ہو گیا، راسخ ہو گیا۔ اب جب وہ جیسے اس نے کلمہ پڑھا اور ایمان لے آیا کہ یا رسول اللہ، میرے دل میں تو ذرا برابر بھی نفاقت نہیں ہے، یعنی میں بالکل کیا ہو گیا ہوں، پکا سچا مومن بن گیا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے خوشخبری دی اور فرمایا کہ تم کیا کرو، تم جو ہے ایمان پر ہی قائم رہنا۔ اس کے بعد جو ہے وہ شخص، وہ سردار تھا، اس نے کہا کہ یا رسول اللہ، میں تو سردار ہوں نا منافقوں کا، یہ مطلب تھا، تو مجھے معلوم ہے کہ کون کون منافق ہے، تو میں کیا ایک ایک کو پکڑ کر لے کر آؤں آپ کے پاس، آپ اس کے لیے بھی دعا کریں، وہ بھی کیا ہو جائے، نفاق سے بچ جائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مطلب اس کا مقصد یہ تھا کہ وہ سب بھی کیا ہو جائیں، منافقت سے دور ہو جائیں، منافق چھوڑ دیں، یعنی منافقت چھوڑ دیں اور کیا کر دیں، ایمان لے آئیں۔ اور اگر وہ ایمان نہیں لانا چاہتے تو پھر واضح طور پر ہمارے اور ان کے درمیان جدائی ہو جائے، پتہ چل جائے ہر ایک کو کہ یہ منافق ہے، کیونکہ میں تو جانتا ہوں، میں تو اس کو پکڑ کر لے آؤں گا، میرا ساتھی تھا وہ پہلے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، اللہ تعالیٰ نے کیا کر دیا، ان کے درمیان اور
ہمارے درمیان پردہ ڈالا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب ان کو ظاہر نہیں کیا ہم پر، تو تمہیں بھی نہیں چاہیے کہ تم کسی کی منافقت کو ظاہر کرو۔ اگر اللہ انہیں ہدایت دینا چاہے گا تو پھر ان کو کیا کر دے گا؟ جیسے تم ابھی ہمارے پاس آئے اور تم نے اپنی منافقت کا اظہار کیا اور ہم نے دعا کی، اگر ان کو بھی کیا ہوگی؟ ہدایت ملنی ہوگی، تو وہ بھی میرے پاس آئیں گے اور ہدایت حاصل کریں گے۔ تو اسی طریقے سے وآخرون اعترفوا بذنوبہم خلطوا عملا صالحا، جس نے نیک عمل کو برے عمل کے ساتھ ملا، یعنی وہ پہلے منافق تھا، عسى الله ان يتوب عليهم، ان قریب اللہ تعالیٰ چاہے گا کہ وہ اس کو کیا کر دے؟ معاف کر دے، ان کو ان کی توبہ قبول کر لے۔ ان اللہ غفور رحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اس کے بعد خود من اموالہم صدقہ، آپ کیا کر لیں؟ ان کے اموال میں سے صدقہ لیں۔ مطلب یہ ہے کہ ایمان والے جو ہیں ان سے آپ نے کیا کرنا ہے؟ صدقہ لینا ہے، اور ان کو جو ہے تاکہ کیا ہو جائے؟ ان کے مال سے صدقہ لینے کی کیا ضرورت ہے؟ تو طاہرہم، تاکہ آپ ان کو بھی پاک کر دیں، وتزکیہم، اور آپ ان کی اصلاح بھی کریں، تزکیہ بھی کریں، بیہا وصلی علیہم، اس کے ذریعے سے، یعنی ان صدقے کے ذریعے سے۔ جو جو صدقہ لے کر آئے گا، ظاہر ہے آپ وسلم اس کے لیے دعا کریں گے، اس کو پاک کریں گے، اس کا مال پاک ہو جائے گا۔ وصلی علیہم، اور آپ نے اس کے لیے دعا بھی کرنی ہے، جو جو صدقہ لے کر آئے گا اس کے لیے دعا کرنی ہے۔ ان صلاتک سکن لہم، اور بے شک آپ کی جو دعا ہے نا، سکن لہم، وہ کیا ہے؟ ان کے لیے سکون کا باعث ہے۔ یعنی جس شخص کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر دیں، چاہے وہ دعا بہت ہی معمولی، بہت ہی معمولی، بہت ہی معمولی ہو، چاہے وہ دنیاوی اعتبار سے ہو یا اخروی اعتبار سے ہو، جس کے لیے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر دیں، اس کے لیے کیا ہے؟ سکون ہی سکون ہے۔ واللہ سمیع علیم، اور اللہ تعالیٰ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے۔ اس وقت کے صحابہ کا تو یہ عالم تھا کہ سامنے آتے ہیں اور جو ہے اپنے لیے دعا کرواتے، یا رسول اللہ میرے لیے دعا کریں، میرے لیے دعا کریں، یہ دعا کریں، وہ دعا کریں۔ تو انہوں نے تو کیا باقاعدہ سے بول کر اپنے لیے دعا کروائی، لیکن ہم لوگ اتنے خوش قسمت ہیں، قیامت تک آنے والے سارے مسلمان، کہ جن کے لیے ہمارے نبی نے راتوں رات، پوری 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 رات بیٹھ کر دعائیں کی، جن کے لیے حجت الوداع کے موقع پر اپنے خچر پر تھے، اونٹنی پر تھے، وہاں پر بیٹھے بیٹھے 2.5 3 گھنٹے بیٹھ کر دعا کی۔ کس کے لیے کی؟ اپنی امت کے لیے، ہمارے لیے، ہم میں سے ہر ایک کے لیے دعا کی ہے۔ تو کیا ہے؟ سکن لہم۔ جب ہم کیا کرتے ہیں؟ اس دعا کو محسوس کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے ہمارے لیے دعا کی تھی، اپنی امت کے لیے دعا کی تھی، خیر مانگا تھا، شر سے پناہ مانگی تھی، تو ہمیں بھی کیا ہوتا ہے؟ ہمیں بھی ایک سکون محسوس ہوتا ہے نا، دل میں ایک سکون اترتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگرچہ کہ 1500 صدیاں پہلے دعائیں کی ہیں، لیکن وہ دعائیں کیا ہو گئی؟ ہمارے لیے تو قبول ہو گئی نا۔ اس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرماتے ہیں کہ مجھے میں نے اپنی امت کے لیے یہ دعا کی کہ یا اللہ ان کو جو ہے کیا کرنا، زمینی عذاب نہ دینا، آسمانی عذاب نہ دینا، ایک ساتھ ان کو ہلاک نہ کرنا۔ تو اللہ تعالیٰ نے وہ دعا قبول کر لی۔ فرماتے میں نے ایک اور دعا کی کہ ان کے اندر تفرقہ بازی نہ ہو، یہ فرقے نہ بنائے، یہ جدا جدا نہ ہو ایک دوسرے سے، سب متحد رہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ دعا قبول نہیں فرمائی۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ تو قیامت کی علامات ہیں، مومنین اپنے آپ سے، مسلمان کیا ہو جاتے ہیں؟ فرقے میں جدا ہو جائیں گے، تو یہ ساری تو قیامت کی علامات تھی نا۔ تو صلاۃ سکن لہم، آپ کی جو دعائیں ہیں وہ ان کے لیے بہت زیادہ کیا کرتی ہیں؟ سکون، اوہو، سکون رکھتی ہیں، سکون کا باعث ہے۔ کہاں گیا؟ واللہ سمیع علیم، اور اللہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ الم یعلموا ان اللہ، کیا انہوں نے نہیں جانا کہ بے شک جو اللہ تعالیٰ ہے وہ کیا ہے؟ وہ یقبل التوبۃ عن عبادہ، کہ وہ اپنے بندوں کی توبہ کو قبول کرتا ہے۔ ان کو یہ بات ابھی تک پتہ نہیں چلی کہ اگر وہ اپنے کسی گناہ کا اعتراف کرتے ہیں، اس پر توبہ کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کو قبول کرتا ہے۔ وہ یاخذ الصدقات، اور ان کے صدقات کو لے لیتا ہے، قبولیت کا درجہ دے دیتا ہے۔ وان اللہ هو التواب الرحیم، اور بے شک اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ وقل اعملوا، اور آپ کہہ دیجئے کہ عمل کرو، کرتے رہو، عمل کرتے رہو۔ اس کے اندر کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے عبادات کے اندر دل نہیں لگتا، کبھی فلاں عمل، کوئی نیک عمل کرنے کو دل نہیں چاہتا، یعنی ہمارا نفس اس چیز کی طرف نہیں جا رہا ہوتا، لیکن پھر بھی ہم یہ نہ سوچے کہ ہمارا نفس نہیں مان رہا، ہمارا دل نہیں لگ رہا، ہمارا جو ہے ہم دل سے یہ کام نہیں کر رہے تو ہم چھوڑ دیتے ہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ کیونکہ نیک عمل کرنے کی توفیق اللہ کی طرف سے ملتی ہے، اگر ہم نیک عمل کرتے ہیں تو وہ قبول ہوتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ توفیق بھی اسی نے دی ہے، قبول کرنے والا بھی وہی ہے۔ اگر ہم یہ سوچ کر بیٹھ جائیں کہ
ہمارا تو اس کے اندر انٹرسٹ ہی نہیں ہے، ہم دل سے نہیں کر رہے، ہم شوق سے نہیں کر رہے، ہمیں قبولیت کا کوئی شوق نہیں ہے، تو پھر تو وہ اپنے عمل کو ضائع کرنے والی بات ہو گئی۔ تو اسی لیے یہ فرمایا کہ وقل اعملوا، عمل کرتے رہو کرتے رہو، عمل کو نہیں روکنا، ٹھیک ہے؟ آہستہ آہستہ نیت خود ہی درست ہو جائے گی، جب آپ کا دل جب آپ مستقل عبادت کی طرف جاؤ گے تو آپ کا دل اس کی طرف مائل ہوگا، آہستہ آہستہ دل کے اندر کیا ہو جائے گا، سکون محسوس ہوگا عبادات سے، اور آپ کا دل لگے گا۔ اسی طریقے سے ایک شخص تھا، ایک عالم کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ نا مجھے آپ سے ایک سوال کرنا ہے، اور وہ سوال یہ ہے کہ میں نمازیں پڑھتا ہوں لیکن نا نمازوں میں میرا دھیان نہیں ہوتا، مطلب قیام کر رہا ہوں تو دماغ میں کوئی اور باتیں چل رہی ہیں، رکوع سجود سجدہ بھی کر رہا ہوں تو میرا دماغ کہیں اور ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اچھا، تو پھر تمہارا کیا خیال ہے ان عبادات کے بارے میں؟ اس نے کہا کہ جب میرا ذہن ہی نہیں ہے نماز کی طرف، مطلب میں مکمل طور پر اس کی طرف متوجہ ہی نہیں ہوں، تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ بالکل ضائع عمل ہے۔ تو میں کیا کروں جب میرا دماغ ادھر ادھر ہو نماز کے اندر؟ تو کیا میں نمازیں چھوڑ دوں؟ تو انہوں نے کہا کہ اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ تم جو نماز پڑھ رہے ہو، قیام کر رہے ہو، سجدہ کر رہے ہو، کیا تم یہ کسی انسان کے لیے کر سکتے ہو؟ مطلب یہ ہے کہ تم ابھی میرے سامنے نماز پڑھنا شروع کر دو، میرے لیے پڑھو گے نماز، یا مجھے سجدہ کرو گے؟ تو اس نے کہا کہ یہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں، میں آپ کو کیوں سجدہ کروں گا؟ سجدہ تو اللہ کے لیے ہوتا ہے، اور نماز بھی اللہ کے لیے ہوتی ہے۔ تو کہا کہ جب تمہیں یقین ہے کہ تم نماز ہی اللہ کے لیے پڑھ رہے ہو، اگرچہ تمہارا ذہن ادھر ادھر جا رہا ہے، جو بھی ہو رہا ہے، تم وہ سجدہ، وہ قیام، وہ تلاوت، وہ نماز کے ارکان تم کسی انسان کے لیے نہیں کر سکتے، تمہارا دل یہ کبھی گوارا نہیں کرے گا۔ تو مطلب یہ کہ تمہارا ایمان تم مضبوط ہے، تمہارا ایمان تمہیں یہ گواہی دے رہا ہے کہ یہ نماز میں کس کے لیے پڑھا ہوں؟ صرف اللہ کے لیے پڑھا ہوں۔ تو تم نماز نہیں چھوڑو، ہاں جب تمہارے اندر کیا ہو جائے گی، نماز میں دلچسپی آہستہ آہستہ خود بڑھنے لگے گی، بس تم کیا کرو؟ انہوں نے کہا کہ اللہ کو صرف حاضری چاہیے ہوتی ہے اس عمل کے اندر، خلوص تو اللہ تعالیٰ خود ڈالتے ہیں۔ تم اپنے حاضری لگاتے جاؤ، یعنی 5 وقت کی جو نماز ہے، جاؤ باقاعدگی کے ساتھ پانچوں نمازیں پڑھو، اگر تمہارا ذہن نہیں لگ رہا، تمہارا دل اس طرف مائل نہیں بھی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے اندر خلوص ڈالے گا، کیونکہ قبول کرنے والا تو وہ ہے نا، تمہیں جانماز تک لے کر جانے والا کون ہے؟ اللہ ہی ہے۔ تمہارے اندر تو اتنی طاقت نہیں تھی، تم دنیاوی امور میں مشغول ہو، کام کرتے ہو، یہ کرتے ہو، محنت مزدوری سب کچھ، اس کے باوجود بھی تمہارے لیے نماز پڑھنا اتنا آسان کام نہیں ہے، تم تو چھوڑ دیتے تھکاوٹ کی وجہ سے یہ کرنے کے لیے، لیکن اللہ تعالیٰ نے تمہیں موقع دیا ہے، تو اسی لیے فرمایا کہ اعملوا، عمل کرتے رہو، اگرچہ تھوڑا ہو، اگرچہ کہ اس میں نیت خالص نہ ہو، اگرچہ کہ وہ عمل کیا ہے آپ کو دنیاوی طور پر ریاکاری لا رہا ہے، لیکن اپنے ذات کی ایسا نہیں ہے کہ اب بالکل چھوڑ دے اپنے آپ کو، نہیں، اپنے آپ پر محنت بھی کرنی ہے۔ عمل کرتے ہوئے اگر یہ لگ رہا ہے کہ میرے اندر ریاکاری آ رہی ہے، یا میرا عمل ضائع ہو رہا ہے، یا میرا ذہن کہیں اور جائے، تو اپنے آپ پہ تھوڑی سی محنت کرتے رہنا ہے ساتھ ساتھ، کہ بھئی ابھی میں نے کچھ اور نہیں سوچنا، ابھی میں نماز پڑھی تو نماز کے علاوہ میرا ذہن کہیں اور نہیں جانا چاہیے، تو اس وقت آپ نے اپنی اصلاح کرتے رہنا ہے ساتھ ساتھ، چھوڑنا نہیں ہے، لیکن عمل بھی نہیں چھوڑنا۔ پس یار اللہ عملکم، پس ان قریب اللہ تعالیٰ ان کو تمہارے اعمال دکھا دے گا، یعنی وہ جو تمہارے اعمال ہیں اللہ تعالیٰ وہ تمہیں ان قریب دکھا دے گا کہ تم نے کیسے کیے، اور رسول اور اس کے رسول، اور اس کا رسول بھی کیا کر دے گا، دکھا دے گا، والمؤمنون، اور ایمان والے بھی، وَسَتُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ، اور پھر ان قریب تم لوٹائے جاؤ گے غیب کی اور ظاہری باتوں کی طرف، وَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، اور ان قریب تم جان لو گے جو کچھ تم عمل کیا کرتے تھے، وَآخَرُونَ مُرْجَوْنَ لِأَمْرِ اللَّهِ، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں ان میں سے جو کیا کرتے ہیں، اللہ کے حکم کو مؤخر کر دیتے ہیں، یعنی جان بوجھ کر تاخیر کرنا، ابھی نہیں، بعد میں کروں گا، 3 دن بعد کروں گا، 4 دن بعد کروں گا، یا پھر ظہر کی اذان ہوئی ہے، ابھی تو 1 بجے اذان ہوئی ہے، چلو میں 1:30 بجے نماز پڑھوں گی، 3 بجے پڑھوں گی، یا پھر 2 بجے پڑھوں گی، ابھی تو بہت ٹائم ہے، عصر سے تھوڑی دیر پہلے پڑھ لوں گی، تو یہ کیا ہے، جان بوجھ کر مؤخر کرنا نیکی کے کام کو، صدقہ کرنا ہے، چلو آج نہیں کرتی، آج کا گیپ کر کے نا کل سے میں صدقہ دے دوں گی، کل سے دینا شروع، یہ مؤخر کیوں کرنا ہے؟ اس لیے اگر مؤخر کیا تو اما یعذبہم، اگر چاہے تو وہ انہیں عذاب دے دے، وہ اما یتوب علیہم، اور اگر چاہے تو وہ ان کو معاف کر دے، یعنی جس نے اللہ کے معاملات میں سستی کاہلی دکھائی، مؤخر کرنا شروع کر دیا، تو اس کا وہ عمل ایسا ہے کہ چاہے تو اللہ تعالیٰ معاف کر لے، چاہے تو اللہ تعالیٰ اس پر سزا بھی دے اس کو، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اس عمل کے اندر انسان نے اپنی طرف سے کوئی ایفرٹ نہیں ڈالی ہوتی، کوشش نہیں کی ہوتی کہ میں نے ابھی اسی وقت کرنا ہے، وہ اپنے آپ کو اور ڈیلے کر رہا ہے، واللہ علیم حکیم، اور اللہ تعالیٰ جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد والذین اتخذوا مسجدا ضرارا، مسجد زرار کے بارے میں تو آپ نے پڑھا ہی ہوگا، ٹھیک ہے؟ مسجد زرار کون سی مسجد تھی؟ وہ جو منافقین نے بنائی تھی، ٹھیک ہے؟
اس کے اندر ہوا یہ تھا کہ ان کا ایک بڑا منافق تھا، سردار۔ جب منافقین کو جدا کرنے کا حکم دے دیا گیا، پیچھے جیسے آیت گزری کہ الگ ہو جاؤ، جدا ہو جاؤ، ہماری مسجدوں میں نہیں آنا، ہمارا یہ نہیں کرنا، وہ نہیں کرنا، تو اور اس نے پھر جو ہے غزوہ احد کے موقع پر بھی دیکھ لیا تھا کہ کس طریقے سے مسلمانوں کو فتح مل رہی ہے اور مسلمان جو ہے بہت زیادہ ترقی کر رہے ہیں۔ تو اس نے کیا کیا، اس نے کہا کہ اس طرح تو یہ کیا ہو جائے گا، یہ والا دین ہی غالب آ جائے گا اور ہم تو بھائی ادھر ادھر چھپتے ہی پھریں گے۔ تو پھر اس نے کیا کیا، وہ جو ہے روم کی طرف چلا گیا اور اس کے بادشاہ کو جا کر اس نے ساری خبر دی کہ بھائی اس طرح ایک رسول آیا ہے جو کیا کرتا ہے، جہاد بھی کر رہا ہے اور جو جگہ ہیں ان کو بھی فتح کر رہا ہے، لوگوں کے دلوں پر بھی راج کر رہا ہے، اتنے زیادہ اس کے مسلمانوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے اور ان قریب خوف ہے کہ وہ تمہارے پاس بھی آئے گا، تمہیں بھی کیا کر دے گا، تمہاری حکومت پر بھی قبضہ کر لے گا، اس لیے تم کیا کرو، میری مدد کرو اور یہ اور وہ۔ تو روم کا بادشاہ جو ہے اس کے تھوڑا سا قائل ہو گیا اس کی بات پر کہ چلو ٹھیک ہے، میں تمہاری مدد کروں گا۔ اور اس طریقے سے اب اس نے کیا کیا، اب یہ تو منافقین کا سردار تھا، اس نے مدینہ میں رہنے والے منافقین کو کہا کہ تم ایک کام کرو، مدینہ کے اندر ہی تھوڑے فاصلے پر نا ایک مسجد بنا لو۔ مسجد سے کیا ہوگا، مسجد تو عبادت گاہ ہے نا، تو یہ لوگ مسلمان اس چیز پر اعتراض بھی نہیں کریں گے۔ تو مسجد کی جگہ بناؤ اور اس کے اندر نا اسلحہ وغیرہ ساری چیزیں رکھ لو، اور پھر ان قریب میں کیا کروں گا، میں روم کے بادشاہ سے نا بہت بڑا لشکر لے کر آ رہا ہوں، محمد اور اس کے ساتھیوں سے مقابلہ کریں گے، اور وہ تو اس مسجد کو مسجد عبادت گاہ ہی سمجھیں گے، لیکن یہ کیا ہوگا، اس کے اندر تہ خانہ ہوگا اور ہم نے جنگی آلات رکھے ہوں گے، تو ہم یہاں سے بھی ان پر حملہ کریں گے، اندر سے تم لوگ کرنا، باہر سے میں لے کر آؤں گا، اور اسی طریقے سے مجھے جب مدینہ میں آ کر رہنا پڑے گا تو میں اسی مسجد کے اندر ہی رہوں گا، تاکہ لوگوں کو پتہ نہ چلے کہ میں جو ہے منافق ہوں یا نہیں۔ اس طرح سے کیا ہو جائے گا، میں محمد کو غلبہ دینے سوری مغلوب کرنے کے لیے آ جاؤں گا۔ اب اس کے ساتھیوں نے کیا کر لیا، مہینے کے اندر اندر مسجد تیار ہو گئی بھائی، مسجد ضرار، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت جنگ کے سلسلے میں گئے ہوئے تھے، اور یہ اس وقت کی بات ہے، غزوہ تبوک کی بات ہے۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہو گئی، والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا، کہ یہ جو مسجد ضرار انہوں نے مدینہ کے اندر بنائی ہے نا، ان کا مقصد کیا ہے، لوگوں میں تفرقہ پھیلانا، ٹھیک ہے، لوگوں کو جدا کرنا، مطلب یہ آپ کے مسلمانوں کے دلوں میں بھی کیا کریں گے، یہ بات ڈالیں گے کہ ہم نے تو مسجد بنائی، عبادت گایا، اور ہماری مسجد میں رہو، یہ کرو وہ کرو، اس طریقے سے۔ تو یہ کیا ہے، یہ صرف اور صرف کفر کو پھیلانے کے لیے یہ مسجد بنائی گئی، اس میں ان کی نیت اور ان کا ارادہ درست نہیں ہے، لہٰذا آپ نے کیا کرنا ہے، اس مسجد کو آپ نے توڑ پھوڑ کر ختم کر دینا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آتے ہیں اور یہ منافقین جلدی سے آگے بڑھ کر نا کہتے ہیں، یا رسول اللہ آپ نا آ کر ہماری اس مسجد کے اندر نماز پڑھا دیں، آپ اگر یہاں پر ایک نماز پڑھا دیں گے نا تو لوگوں کو معلوم ہو جائے گا کہ ہاں یہ بھی آپ کے توسط سے، مطلب یہ کہ آپ کی اجازت سے، آپ کے کہنے سے ہم نے یہ مسجد بنائی ہے، اور لوگ اس سے متنفر بھی نہیں ہوں گے۔ وہ کسی نہ کسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مسجد میں لے کر جانا چاہتے تھے کہ آپ نماز پڑھائیں، تاکہ مسلمان کل کو ہمارے اس چیز پر اشکال نہ کریں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بھیجا کہ جاؤ، کیونکہ یہ آیت نازل ہو چکی تھی، آپ نے صحابہ کو بھیجا کہ جاؤ اور اس مسجد کو بالکل منہدم کر دو، ختم کر دو، اس لیے کہ یہ مسجد بنانے کا مقصد ان کا درست نہیں ہے۔ اب جب منافقین کو پتہ چلا تو وہ اعتراض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ ہم نے تو مسجد اس لیے بنائی تھی کہ یہ جو دور دراز کے لوگ ہیں یہ کیا کریں، یہاں پر آ کر نماز پڑھ لیں، جو ٹھہرنا چاہے ٹھہر جائے، ہم نے رہائش گاہ کے طور پر اس طریقے سے ہم نے یہ مسجد بنائی تھی، ہم نے تو آسانی کرنا چاہی تھی، آپ نے تو مسجد کو ہی گرا دیا۔ تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ نے فرمایا کہ تم نے یہ مسجد کیا کر دی، کفر کو پھیلانے کے لیے بنائی ہے، اس میں تمہارا خیر کا مقصد نہیں تھا۔ جب اس کو پتا چلا کہ وہ جو سردار تھا اس کو پتا چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کو ختم کروا دیا ہے، تو وہ مزید کیا ہو گیا، محتاط ہو گیا کہ بھئی ہم کچھ بھی شر کا ارادہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیا کر دیتے ہیں، محمد کو ساری خبریں بتا دیتے ہیں، انہیں پتا چل جاتا ہے کہ ہم نے کون سا کام کس ارادے سے کیا ہے، لہٰذا اس شخص کو یعنی اس نبی کو شکست دینے کا کوئی طریقہ ہمارے پاس نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر لمحے اس کی رہنمائی کرتے ہیں۔ تو پھر اس طریقے سے، اور پھر بعد میں جو ہے ہمارے اکابرین میں سے بھی بعض کا اقوال ہے کہ ہم نے وہ مسجد جا کر دیکھی، اس مسجد زرار کی جگہ پر، اور دیکھا تو کیا ہے، وہاں پر اب گندگی پھینکی جاتی ہے، کچرا وغیرہ پھینکا جاتا ہے، حالانکہ وہ مسجد کی جگہ تھی، مسجد بنائی تھی انہوں نے، لیکن اس میں ان کی نیت درست نہیں تھی، جس کے سبب اللہ تعالیٰ نے اس جگہ کو ہی کیا کر دیا، مسجد سجدے کے قابل ہی نہ بنایا۔ تو اس لیے ابھی بھی ہمارے ہاں دیکھیں تو معاشرے میں ہر 2 منٹ بعد، ہر 2 لمحے، دو دو
تو 2 منٹ کے سفر کے بعد کیا ہے، مسجد تعمیر ہوئی ہوتی ہے، مسجدیں بنی ہیں، بڑی بڑی مسجدیں بنی ہیں، لیکن کیا ہے اس میں کیونکہ یہ تو حدیث پہ بھی ہے نا کہ قیامت کے قریب قریب کیا ہوگا، لوگ بڑی عالیشان مسجدیں بنائیں گے لیکن اندر ان کو نمازی نہیں ملیں گے، تو یہ علامات قیامت ہے، مسجدیں ہزاروں ہوں گی لیکن کیا ہوں گے، جماعتی نہیں ہوں گے۔ دیکھا جائے تو ہماری اس پورے کراچی میں دیکھا جائے، پاکستان میں دیکھا جائے، اتنے مسلمان ہیں، اتنے مسلمان ہیں، اگر ایک نماز کے لیے، صرف ایک نماز کے لیے یہ لوگ نکل آئے نا ساری جماعت کے ساتھ ادا کرنے کے لیے، تو مسجدیں کم پڑ جائیں، لوگ زیادہ ہو جائیں اتنے۔ اور آپ اس کی مثال واضح دیکھ سکتی ہیں کہ ہماری جو جامع مسجد ہے، اتنی ساری جامع مسجد ہے، لیکن عید کے دن جب نماز پڑھنے کے لیے نکلتے ہیں تو باقاعدہ روڈوں پر نماز ہو رہی ہوتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ سب لوگ نماز پڑھنے جاتے ہیں۔ اگر ایسے ہی روزانہ کی 5 وقت کی روٹین بنا لیں تو ہمارے تو ملک کا نظام خود ہی بخود درست ہو جانا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ کے حکم کی طرف، رہنمائی کی طرف بڑھتے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ خود اس قوم کا جو ہے ولی بن جاتا ہے، دوست بن جاتا ہے، اس کا ساتھی بن جاتا ہے کہ کیسے اس کو کامیابی دینی ہے۔ ساری ہماری کامیابی یہیں سے ختم ہو رہی ہے۔ ہم خواتین جو ہے گھر پہ ہوتی ہیں، نماز میں اتنی کوتاہی کرتی ہیں کہ اول وقت میں نہیں پڑھنی، حالانکہ خواتین کے لیے تو یہ حکم ہے جیسے ہی اذان ہوئی ہے فوراً پڑھ لیں، ان کو تو مسجد میں جماعت ہونے کا انتظار بھی نہیں کرنا، جو وقت دیا جاتا ہے 15 منٹ، آدھا گھنٹہ، جو بھی وقت دیا جاتا ہے نماز کے لیے، ان خواتین کے لیے تو یہ بھی نہیں ہے، وہ تو بالکل اول سے اول وقت میں بھی پڑھ سکتی ہیں، اتنی زیادہ خواتین کے لیے آسانی ہے۔ مردوں کے لیے تو چلو جماعت کے لیے جانا ہے، جلدی پہنچنا ہے، تو اب خود بھی اس چیز کا اہتمام کریں اول وقت میں پڑھنے کی، اور دوسری یہ کہ اپنے گھر میں جو بھی مرد ہے نا، جو بھی چھوٹا سا بچہ بھی ہے 7 سال کا، آپ نے اس کو بھی بولنا ہے جاؤ برابر کی مسجد میں جا کر نماز پڑھ کر آؤ، کیونکہ یہ کام اگر خواتین نہیں کریں گی نا تو پھر مردوں کے اندر بھی اس کے اندر سستی آ جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ جو بہترین جو رہنمائی کرنے والی ہوتی ہیں وہ مائیں اور بیویاں ہی ہوتی ہیں، بہنیں ہی ہوتی ہیں۔ اپنے گھر والوں کو صحیح کرنا، نماز کی ترغیب دینا، یہ کون کر سکتی ہیں؟ عورتیں ہی بہتر طریقے سے کر سکتی ہیں، اور کچھ اس معاملے میں مرد سخت ہوتے ہیں، عورتوں کو سختی سے کہتے ہیں کہ نمازیں پڑھو، اول وقت میں پڑھو، صحیح سے پڑھو، پوری نمازیں پڑھو، تو کچھ مرد ایسے ہوتے، کچھ عورتوں کو بھی ایسے بننا چاہیے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر والذین اتخذوا، اور وہ لوگ جنہوں نے بنا لی مسجدا ضرارا، ضرر پہنچانے والی مسجد، و کفرا، اور کفر کو پھیلانے کے لیے، و تفریقا بین المؤمنین، اور مومنوں کے درمیان جدائی ڈالنے کے لیے، تفرقہ ڈالنے کے لیے، آدھے ہمارے پاس آ جائیں، آدھے مسجد نبی میں جائیں، و ارصادا، اور گھات لگانے کی جگہ، مطلب یہ کہ انہوں نے اسلحہ وغیرہ اندر رکھ لیا تھا کہ جب جنگ ہوگی تو ہم اندر یہاں بیٹھ کر باقاعدہ سے مقابلہ کریں گے، لمن حارب اللہ، اس کی جس نے اللہ سے لڑائی کی، وَرَسُولَهُ من قبل، اور اس کے رسول سے اس سے پہلے، مطلب یہ ہے کہ جس نے اللہ اور اس کے رسول سے اس سے پہلے لڑائی کی، گھات لگا کر اس مسجد کو مطلب پہلے سے وہ کیا کر چکے تھے، لڑائی کر چکے تھے، لیکن اب یہاں پر مدینہ کے اندر رہتے ہوئے ہی یہ سب کام کرنا چاہتے تھے، تو وَلَيَحْلِفُنَّ، اور وہ لوگ جنہوں نے مسجد بنائی ہے نا، وہ کیا کریں گے، وہ اس بات پر ضرور قسمیں اٹھائیں گے کہ ان ارادنا الا الحسنى، کہ ہم نے تو اچھائی کا ارادہ کیا تھا، یعنی جب آپ مسجد کو گرانے جائیں گے تو اس وقت یہ قسمیں اٹھائیں گے اس بات پر کہ ہم نے تو اچھائی کا ارادہ کیا تھا، ہم تو یہاں پر مسلمانوں کو نماز پڑھنے کے لیے جگہ بنائی تھی، لیکن واللہ یشہد انہم لکاذبون، اللہ تعالیٰ گواہ ہے اس بات کا کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں، اللہ تعالیٰ خود اس بات کو بتا رہا ہے، ظاہر کر رہا ہے، لا تقوم فیہ ابدا، آپ اس مسجد میں کبھی بھی کھڑے مت ہونا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا، وہ نماز کے لیے بلا رہے تھے، آپ نے نماز پڑھانی ہے یہ وہ، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا بالکل بھی نہیں، آپ نے اس مسجد میں کبھی کھڑے ہی نہیں ہونا، لمسجد اسس علی التقوی، البتہ وہ مسجد جس کی بنیاد، جس کی بنیاد ہی تقوی پر رکھی گئی ہو، کون سی مسجد ہے جس کی بنیاد تقوی پر رکھی گئی؟ سب سے پہلے مسجد قباء، مسلمانوں کی سب سے پہلی مسجد، اور پھر مسجد نبوی جس کے لیے کہتے ہیں کہ مسجد نبی کے ایک حصے کے اندر دو یتیم بھائی تھے، ان کی زمین کا حصہ آ رہا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ مسجد کو کیا کر دیں، تھوڑا سا وسیع کر دیں، کیونکہ بہت تنگ تھی، بہت چھوٹی سی جگہ تھی، سارے صحابہ پورے آ نہیں سکتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ کیا کہ بڑھا لیں، آپ نے ان دونوں یتیموں بچوں کو پیغام بھیجا کہ ہم مسجد نبی کو بڑھانا چاہتے ہیں، تو انہوں نے کیا کر دیا، بچے تھے وہ، یتیم تھے، نابالغ تھے، انہوں نے پھر بھی کیا مسجد نبی کی شوق رغبت رکھتے ہوئے کہ یہ اللہ کے نبی کی مسجد بنائی جا رہی ہے، انہوں نے اس شوق سے کہ آپ ہمارا حصہ رکھ لیں، ہمیں رقم کی ضرورت نہیں ہے، آپ رکھ لیں اس کو، ہمارا حصہ مسجد میں شامل کر لیں، لیکن آپ صلی
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तब भी कि ये जो मस्जिद की बुनियाद रखी जा रही है ये तकवा पर सबके साथ बराबरी रखते हुए ये जो है मस्जिद की बुनियाद रखी जा रही है, इसलिए किसी के साथ नाइंसाफी नहीं होगी, तुम लोगों को भी इस पूरी जमीन का बाकायदा से हिस्सा दिया जाएगा। और फिर उसकी रकम लगाई गई और फिर उसके मुताबिक पूरी रकम, उसका पूरा हिस्सा उन यतीमों बच्चों को दिया गया। ठीक है। बाज में आता है कि रकम दी गई और बाज में आता है कि उनको जमीन का दूसरा हिस्सा देकर वहां मुंतकिल कर दिया गया है। तो इसलिए फरमाया अल्लाह ताला ने, हाँ ऐसी मस्जिद में आप जा सकते हैं जिसकी क्या की गई है, उस अला तकवा, जिसकी बुनियाद ही तकवा पर रखी गई हो। मिन अव्वल यौमिन, पहले ही दिन से, अहक्कु, वो ज्यादा हकदार है वो मस्जिद, अन तकूमा फीही, कि आप उसमें खड़े हों। जैसे कि मस्जिद कुबा के मुतालिक उसकी तारीफ बयान हो रही है, फीही रिजालुन, उसमें ऐसे लोग भी हैं, युहिब्बूना अन यततहरू, जो क्या करते हैं, बहुत ज्यादा पाकीज़ा पाक होने को पसंद करते हैं। बहुत ज्यादा पाकी क्या है, मतलब ये है कि ये अंसार में से कुछ लोग थे, उनकी यहाँ पर तारीफ हो रही है। तो जब ये आयत नाजिल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार के लोगों को बुलाया, जरा आओ तो मुझे बताओ कि क्या चीज़ है तुम्हारे अंदर, यानी तुम्हारी पाकी का ऐसा कौन सा तरीका है जिसकी कुरान में अल्लाह खुद तारीफ बयान कर रहा है कि युहिब्बूना अन यततहरू, वो पाकीज़ा होने को, पाक होने को इतना ज़्यादा पसंद करते हैं, तुम करते क्या हो। तो उनमें से जो है बाज़ सहाबा ने कहा अंसार में से कि हम में से जो एक शख्स है अंसार में से ही है, वो इस चीज का बहुत ज्यादा ख्याल रखता था और उसका देखी देखी हमने भी शुरू कर दिया, यानी जैसे वो करता था हमने भी शुरू कर दिया। वो ये कि जब भी वो क्या करते हैं अपनी बीवी के पास से आता, तो मतलब नमाज के लिए, वो सहाबी जब भी नमाज के लिए आते अपनी बीवी के पास से, जाहिर है घर में है, बीवी का सामना है, आमना सामना, कभी मतलब उसको बोसा दिया है, कभी या फिर ये कि गले लगाया है, कुछ भी किया है, तो उस चीज में इंसान की नफ्स, इंसान की फितरत जो है, उसका नफ्स उसको उस तरफ माइल करता है ना कुछ। तो उस एतबार से उन सहाबी ने क्या किया कि वो जब भी नमाज के लिए आते थे तो अपने वजू को धो लेते थे। ठीक है, चाहे उन्हें वॉशरूम जाना है नहीं जाना, कज़ाए हाजत करते या ना करते, लेकिन वुजू करने से पहले अपने जिस्म को एक बार धो लेते थे। तो ताकि क्या हो जाए, मुकम्मल पाकी हासिल हो, कहीं शक व शुबा ना रहे कि कहीं जो है शहावत की वजह से कुछ ऐसा हुआ है। तो उन्होंने कहा कि ये फलां सहाबी ऐसा किया करते, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज़ पर बड़े खुश हुए कि ये तो बहुत अच्छा अमल है, मतलब इसमें तो कोई शक ही नहीं रहता। और इसी तरीके से हमारे यहाँ जो अब आजकल की जो बहुत ज़्यादा मसला चल रहा है ख़वातीन के साथ, लिकोरिया का, तो उसके लिए तो ज़रूर ज़रूर जब भी किसी भी नमाज के लिए वुज़ू करने जाएं, जब भी नमाज के लिए वुज़ू करने जाएं तो आप अपने जिस्म को जरूर जाकर धोएं पहले। ठीक है, उसके बाद वुजू करें नमाज का। इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि अल्लाह ताला ने जो फरमाया ना, युहिब्बूना अन यततहहरू, कि वो ज्यादा पाकी को पसंद करते हैं, वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तहिरीन, और अल्लाह ताला भी पाक रहने वालों को पसंद करता है। इससे क्या होता है, शक व शुबा नहीं होता कि कहीं कोई लिकोरिया का मसला, कोई कपड़े खराब, या फिर ये है कि पानी वगैरह की कोई शिकायत ना हो। इससे क्या होता है, हमारा ध्यान, हमारा जो मकसद होता है वो सही तरीके से पाकी वाला हासिल हो जाता है। इसके बाद अफमन अस्सस बुनियानहु, या वो शख्स, क्या वो शख्स अस्सस बुनियानहु, जिसने अपनी इमारत की, अपनी मस्जिद की, किसी भी चीज की बुनियाद रखी हो, अला तकवा, तकवा पर, कुछ कह रही है। अच्छा, अफमन अस्सस बुनियानहु, क्या वो शख्स जिसने अपनी इमारत की बुनियाद रखी हो, अला तकवा, तकवा पर, मिन अल्लाह, अल्लाह की तरफ से, व रिदवानिन, और उसकी रजामंदी के तौर पर, खैरुन, वो बेहतर है, या फिर अमन अस्सस बुनियानहु, या वो शख्स जिसने अपनी इमारत की बुनियाद रखी हो, अला शफा जुरुफिन हारिन, किस चीज पर, अला शफा जुरुफिन हारिन, गिर जाने वाली खाई के किनारे पर। यानी यह है कि एक इंसान को पता है कि एक खाई है और उसके बिल्कुल किनारे पर आकर अपना घर बना देता है, तो उसको पता है ये गिरने वाली है, करीब मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, घर बना रहा हूँ, जल्दी ये घर टूट जाएगा, यहाँ से गिर जाएगा। तो क्या वो शख्स अक्लमंद कहलाएगा? क्या वो शख्स बेहतर होगा उस शख्स से जिसने क्या कर दिया, सही और दुरुस्त जगह पर इमारत बनाई हो? तो फनहार बिही नार जहन नारी जहन
ओहो फनहारा बिही फी नारी जहन्नमा, बस वो क्या कर ले, वो उसको लेकर गिर जाए फी नारी जहन्नमा, जहन्नम की आग में, यानी उसने जो बुनियाद ही गलत रखी है वो बुनियाद गिरी, और कहाँ गिरी, जहन्नम की आग में लेकर उसको, उस शख्स को लेकर गिरी। वल्लाहु ला यहदिल कौम ज़ालिमीन, और अल्लाह ताला जालिम कौम को हिदायत नहीं देता। मकसद ये है कि मस्जिद कुबा, मस्जिद नबवी जिस बुनियाद पर, तकवा की बुनियाद पर रखी गई, उसकी बुनियाद, और जो इन्होंने मस्जिद ज़रार बनाई, इन दोनों का मकसद क्या एक जैसा हो सकता है क्या, इन दोनों की फजीलत एक जैसी हो सकती है इन दोनों मस्जिदों की? इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया वल्लाहु ला यहदिल कौम ज़ालिमीन। ये तो आपके सामने आपके कस्में भी उठाएंगे, लेकिन अल्लाह ताला ने क्या कर दिया है, इनका पर्दा फाश कर दिया। ला यज़ालु बुनियानुहुमुल्लज़ी, और उनकी वो जो इमारत है वो क्या है, अल्लज़ी बनऊ, जो उन्होंने बनाई है वो हमेशा रहेगी, रीबतन फी कुलूबिहिम, लोगों के दिलों में क्या, जो उन्होंने बनाई है उनके दिलों में इस चीज की वजह से बहुत शक रहेगा। इल्ला अन तक़त्तअ कुलूबुहुम, मगर ये कि क्या हो जाएंगे, उनके दिल उसकी वजह से टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे, पाश पाश, जर्रा जर्रा हो जाएंगे। वल्लाहु अलीमुन हकीम, और अल्लाह ताला क्या है, जानने वाला है, हिकमत देने वाला है, हिकमत वाला है। अच्छा, यहाँ पर ये है कि जो उन्होंने इमारत बनाई है, इस इमारत की वजह से वो क्या है, हर वक्त शक शुबे में रहेंगे कि या नमाज पढ़े या फिर वो काम करें जिसके लिए ये इमारत बनाई है, मतलब जिहाद, जंग करने के लिए। तो इसीलिए वो क्या है, वो तो इबादत की जगह ही नहीं ना रही जिसके अंदर शक शुबा हो। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना, बेशक वो लोग जिन्होंने क्या कर लिया है, ओहो बेशक अल्लाह ताला जिसने क्या कर दिया, इश्तरा मिनल मुमिनीना, मोमिनों से खरीद लिया है, मोमिनों से खरीद लिया है, क्या खरीदा, अनफुसहुम व अम्वालहुम, उनकी जानों को भी और उनके मालों को भी। मतलब ये है कि उनकी वो जान जो वो अल्लाह की राह में जाकर जिहाद करते हैं और उस पे कुर्बान करते हैं, और उनका वो माल जो क्या करते हैं, अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। तो ये दोनों चीजों के बदले अल्लाह ताला ने क्या कर लिया, उनको खरीद लिया, और उसके बदले उनको क्या दिया, भी अन्न लहुमुल जन्ना, उनके लिए उनको जन्नत दे दी। ये उस वक्त का वाकया है जब क्या था, अ, एक घाटी में गए थे ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेअत करवाने के लिए लोगों को, उक़बा की घाटी में। वहां पर सहाबा आपके साथ थे, तो एक सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि या रसूल अल्लाह, आप हमें किस चीज की तलकीन करते हैं, यानी आप कोई हमें क्या करते हैं, खुशखबरी दे दें, नहीं, आप हमें कोई नसीहत कर दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ठीक है, तो मैं अल्लाह ताला के बारे में तुम्हें ये वसीयत नसीहत करता हूँ कि तुम क्या करना, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करना, उसके लिए नमाजें पढ़ना, ज़कात देना, और लोगों में अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर करते रहना। और तीसरी बात ये कि आपने उनके लिए क्या करना है, अल्लाह की राह में जिहाद करना है। ठीक है, और तो तो उन्होंने कहा अच्छा फिर इसके बदले क्या है, तो उन्होंने कहा इसके बदले अल्लाह ताला तुम्हें खरीद लेगा, तुम्हारे इन अमाल, इन चीज़ों के बदले अल्लाह ताला तुम्हें खरीद लेगा, और फिर उसके बदले तुम्हें क्या देगा, जन्नत देगा। तो सहाबा ने कहा ये तो बड़ा ही अच्छा सौदा है, लिहाजा आज ही हम आपको गवाह बनाकर इस चीज़ पर वादा करते हैं कि हम इस चीज़ पर कायम रहेंगे, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करेंगे, और उसी के लिए इबादत करेंगे, और जब भी कभी अल्लाह ताला हमें जिहाद का हुक्म देगा तो हम जिहाद में निकलने वाले सबसे पहले होंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फिर तुम भी गवाह रहो कि मैं ये कहता हूँ कि अल्लाह ताला तुम्हें इसके बदले जन्नत जन्नत देगा। तो इसीलिए फिर ये जो है, ये आयत नाजिल हुई कि अल्लाह ताला क्या करता है, वो लोग मोमिनीन में से जिन्होंने क्या कर लिया, अपनी ही जानों को और अपने माल को क्या कर लिया, अल्लाह के सुपुर्द कर दिया, बेच दिया, अल्लाह ने खरीद लिया, तो उसके बदले अल्लाह ताला ने उनके लिए जन्नत का फैसला कर दिया। युकातिलूना फी सबीलिल्लाहि, और वो क्या करते हैं, अल्लाह के रास्ते में क़िताल करते हैं, जंग करते हैं, फयक़तुलूना व युक़तलून, और वो कत्ल भी करते हैं और खुद भी कत्ल किए जाते हैं। मतलब अल्लाह की राह में उनको भी शहादत मिलती है, और वो कुफ़ार को भी कत्ल करते हैं। ऐसा नहीं कि वहां पर मैदान जंग में जाकर बैठ जाते हैं, बाकायदा से अपनी जान का नजराना भी देते हैं। वादन अलैहि अलैहि हक्का, और हमने क्या कर दिया है, अल्लाह फरमाते हैं कि उन उन पर ये वादा सच्चा हो गया, फिर तौरात वल इंजील वल कुरान, तौरात में भी, इंजील में भी और कुरान में भी, तीनों किताबों में अल्लाह ताला ने क्या कर दिया, इस चीज का वादा कर दिया। वमन औफा, किस चीज का, कि उनके बदले उसको जन्नत दी जाएगी। वमन औफा, और जिसने पूरा कर दिया है क्या, और
वमन औफा, और कौन है वो शख्स जो क्या कर दे, औफा पूरा कर दे, बिआहदी ही अपने इस वादे को, मिन अल्लाह अल्लाह ताला की तरफ से। यानी जिसने भी ये वादा किया कि हाँ मैं ऐसा करूंगा, अल्लाह ताला पर ईमान लाऊंगा और ये सारे जिहाद करूंगा, क़िताल करूंगा, तो उसने क्या कर दिया, फस्तबशिरू बिबैइकुमुल्लज़ी बायअतुम बी, बस तुम खुश हो जाओ किस चीज पर, अपने बिबैइकुम, इस अपने इस सौदे पर, जो तुम सौदा अल्लाह ताला से कर रहे हो अपनी जान के बदले उससे जन्नत लेना, अल्लज़ी बायअतुम बी, जो तुमने उससे सौदा किया है ना, उस सौदे पर तुम क्या हो जाओ, खुश हो जाओ। वज़ालिका हुवल फौजुल अज़ीम, और यही है बहुत बड़ी कामयाबी। अत्ताइबून अल आबिदून, अब मोमिनीन की सिफात बयान हो रही है। ऊपर मोमिनों के बारे में फरमाया ना कि वो अपनी जान और माल को अल्लाह ताला के सुपुर्द करते हैं और बदले में जन्नत लेते हैं, तो इसलिए फरमाया अत्ताइबूना, वो तौबा करने वाले हैं, आबिदूना, इबादत करने वाले हैं। ये मोमिनीन की सिफात है, जिसके अंदर ये सारी सिफात हो वो क्या है, अल्लाह ताला के यहाँ क्या है, खरीदे जा चुके हैं। अल्हामिदूना, हम्द करने वाले हैं, सुबह शाम अल्लाह ताला की हम्द और सना बयान करते हैं। अस्साइहूना, और रोजा रखने वाले हैं, रोजा रखने वाले हैं यानी अल्लाह के लिए रोजा रखते हैं। और राकिऊना, रुकू करने वाले हैं। अस्साजिदूना, सजदा करने वाले हैं। अल आमिरूना बिल मारूफ, और नेकी का हुक्म देते हैं। वन्नाहूना अनिल मुनकरी, और बुराई से रोकते हैं। वल हाफिजूना लिहुदूदिल्लाह, और अल्लाह ताला की जो हुदूद हैं उनकी हिफाजत करते हैं। मतलब ये है कि किसी भी मामले में हद से ज्यादा तजावुज करने वाले पर हद जारी करते हैं, और खुद भी अल्लाह ताला की उस नाफरमानी से बचने की कोशिश करते हैं जो अल्लाह ताला ने बॉर्डर लाइन बना दी है कि इस तरफ तुम्हारे लिए नेकियां हैं और इस तरफ तुम्हारे लिए कामयाबी है, और उस तरफ दूसरी तरफ तुम नाफरमानी की तरफ जाते हो तो तुम्हारे लिए अजाब है। तो वो क्या करते हैं, उस बॉर्डर लाइन का ख्याल रखते हैं कि हमने उससे आगे नहीं बढ़ना, अपनी हुदूद के अंदर रहते हुए। वो बशिरिल मोमिनीन, बस आप ऐसे मोमिनीन को खुशखबरी सुना दीजिए, यानी जो इन चीजों का ख्याल रखे। मा कान नबी, ये और नबी के लिए मुनासिब नहीं है, वल्लदीन आमनू, और ईमान वालों के लिए भी मुनासिब नहीं है कि अन यस्तगफिरू लिल मुशरिकीन, कि वो मुशरिकीन के लिए बख्शिश तलब करें। यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक आता है, एक मरतबा आप जो है अ, क्या कहते हैं, रास्ते में जंग के लिए जा रहे थे, किसी सफर की नियत से जा रहे थे, तो रास्ते में रबुआ मकाम पर आप सल्लम की वालदा की कब्र है, गालिबन रबुआ मकाम है, हाँ। तो आप वहां पर कब्र मुबारक पर आप गए और ना वहां पर जो है दुआएं की, और काफी देर दुआएं करते रहे, और फिर रोते हुए वापस आ रहे थे। सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह क्या हुआ, आप क्यों रो रहे हैं? फरमाया कि मैंने अल्लाह ताला से दुआ की अपनी वालिदा के लिए कि मैं उनके लिए बख्शिश मांगू, तो अल्लाह ने वो दुआ मेरी कबूल नहीं की। मतलब ये है कि मैं अपनी वालिदा के लिए बख्शिश की दुआ नहीं कर सकता। तो इस पर जो है, और मुशरिकीन के लिए भी अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मना कर दिया। और इसी तरीके से अबू तालिब आप सल्लम के चचा की वफात के वक्त आप सल्लम वहां गए, तो आपने अपने चचा से फरमाया कि आप क्या करो, ला इलाहा इल्लल्लाह कह दो, वल्लाह आज के दिन मैं कसम उठाता हूँ मैं क्या करूंगा, कयामत तक आपके लिए इस एक कलमे की वजह से क्या आपकी बख्शिश का जरिया बन जाऊंगा, आपके लिए मैं सिफारिश करूंगा, बस एक दफा ला इलाहा इल्लल्लाह कह दीजिए। तो वहां पर जो है वो भी था, अबू जहल भी था, और जो दूसरा काफिर सरदार है, कौन है, काब नहीं, ओहो, दूसरा एक उबई बिन काब, हाँ, उसने वो भी वहां पर था मौजूद। तो उसने कहा कि ए अबू तालिब, तुम क्या कर रहे हो, तुम अबू अब्दुल मुत्तलिब की जो शरीयत है क्या उससे तुम फिर रहे हो, यानी आज के दिन तुम कलमा पढ़ लोगे? तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि मैं जो है अब्दुल मुत्तलिब के नक्शे कदम पर ही रहना चाहता हूँ, यानी उसकी नाफरमानी नहीं करना चाहता। तो इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं आपके लिए कयामत तक बख्शिश मांगता रहूंगा अल्लाह से। क्यों? क्योंकि उन्होंने आप सल्लम को बहुत साथ दिया था ना, सिर्फ इस वजह से कहा कि मैं आपके लिए बख्शिश मांगता रहूंगा जब तक अल्लाह ताला मुझे मना ना कर दे इस चीज से वाजे तौर पर, तब तक मैं आपके लिए बख्शिश मांगता रहूंगा। तो इसीलिए ये जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ पर मना कर दिया गया कि आपने अब मुशरिकीन के लिए दुआ नहीं करनी। और ईमान वाले भी जो मोमिन लोग हैं वो मुशरिकीन के लिए दुआ ना करें, हाँ उनकी हिदायत के लिए दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला इनको भी हिदायत दे दे और ये ईमान पर आ जाए, ठीक है। लेकिन इस तरह नहीं कि अल्लाह ताला इनको जो है इनकी नेकियां कबूल कर, इनको माफ़ कर दे। ये वो माफ़ी तो उस सूरत में ना जब तक वो कलमा नहीं पढ़ लेते। तो वल्लदीन आमनु अन यस्तगफिरू लिल मुशरिकीन, और जो ईमान वाले हैं वो भी मुशरिकीन के लिए मगफिरत की दुआ ना करें। वलौ कानू उली कुर्बा, अगरचे कि वो जो मुशरिकीन हैं, जो उनके साथी हैं,
جن کے لیے وہ دعا کر رہے ہیں وہ ان کے رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، رشتہ دار اگر مشرک ہیں، اگر کوئی شخص ایمان والا ہے اور اس کے ماں باپ کافر ہیں تو بھی وہ ان کے لیے دعا نہیں کر سکتا، اگر ماں باپ مسلمان ہے اور بیٹا جو ہے وہ بیٹا بیٹی جو بھی ہے وہ کافر ہے تو وہ اپنے ماں باپ جو ہے اس بیٹا بیٹی کے لیے بھی دعا نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے؟ مشرک تو اس کا کوئی ولوکانو الی قربا، بہت زیادہ قریبی رشتہ دار بھی ہو تب بھی آپ نے نہیں کرنا، تو ماں باپ سے بڑھ کر کون سا قریبی رشتہ ہوتا ہے؟ من بعد ما تبین لہم، بعد اس کے کہ ان کے لیے تو یہ بات خوب واضح ہو گئی کہ انہم اصحاب النار، کے بے شک وہ جو ہے اصحاب الجحیم، کہ وہ جو ہے دوزخ والے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ ان کے لیے تو یہ بات واضح ہو گئی کہ اب ان کے لیے دوزخ کا اعلان کر دیا گیا ہے، کیونکہ وہ ایمان نہیں لا رہے۔ وما کان استغفار ابراہیم، اور جو ابراہیم علیہ السلام استغفار کرتے تھے، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا نا کہ میں اپنے والد کے لیے استغفار کرتا رہوں گا جب تک مجھے موت نہیں آتی، تو اس لیے فرمایا لی ابی ہی، اپنے والد کے لیے جو ابراہیم علیہ السلام کرتے تھے، تو وَإِلَّا أَم مَّوْعِدَةٍ، وہ تو ایک وعدے کی وجہ سے تھی، وعدہا ایاہو، جو انہوں نے کیا کر لیا تھا، ان سے کر لیا تھا، اپنے والد سے کیا تھا کہ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں آپ کے لیے اپنے رب سے بخشش مانگتا رہوں گا، تو یہ اس وعدے کی وجہ سے تھا، ورنہ تو ان کے لیے بخشش کا کوئی فائدہ نہیں تھا، وہ جو دعا کر رہے تھے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونے والا تھا۔ فلما تبین لہو، اور پھر جب ان پر یہ بات واضح ہو گئی کہ انہ عدو للہ، کہ وہ جو ہے ان کے والد جو ہے وہ تو اللہ کے دشمن ہیں، تبرأ منہ، تو وہ ان سے کیا ہو گئے، ان سے برات ظاہر کر لی، دوری اختیار کر لی، پھر ان کے لیے اپنے والد کے لیے پھر وہ دعا نہیں کرتے تھے جب تک انہیں پتہ نہیں تھا کہ میرے والد بھی اللہ کے دشمن ہیں، نافرمانی کرنے والے، یعنی انہیں لگا تھا کہ یہ مسلمان ہو ہی جائیں گے کبھی نہ کبھی، تو اس لیے، لیکن جب وہ اپنے کفر پر ڈٹے رہے تو پھر ان کو ظاہر ہو گیا تبرأ منہ، تو وہ ان سے دور ہو گئے، دعا نہیں کرتے تھے۔ ان ابراہیم لأواہ حلیم، اور بے شک ابراہیم علیہ السلام جو تھے نا وہ بہت ہی نرم دل تھے، حلیم اور بہت ہی بردبار تھے، یعنی ان کو اپنے والد کی بہت فکر تھی نرم دلی کی وجہ سے، اور اسی لیے وہ دعائیں کرتے رہتے تھے۔ وما كان اللہ، اور اللہ تعالیٰ کے لیے ایسا نہیں ہے کہ لیضل قوما بعد اذ ہداہم، کہ وہ کسی قوم کو ان کو ہدایت دینے کے بعد ان کو گمراہ کر دے، یعنی اللہ تعالیٰ کسی قوم کو ہدایت دینے کے بعد گمراہ نہیں کرتا، حتی یبین لہم، یہاں تک کہ ان کے لیے واضح کر دے، ما یتقون، کہ جس سے وہ بچیں، یعنی ان کے لیے اللہ تعالیٰ کیا کر دیں، ان کے لیے کوئی حدود مقرر کر دیں، ان کے لیے نافرمانی سے بچنے کے لیے کوئی راستے، کوئی چیزیں بیان کر دیں، ٹھیک ہے؟ ان اللہ بکل شیء علیم، بے شک اللہ تعالیٰ کیا ہے، ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ایک قوم کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دے دی، ایمان پر لے آئے، اب جب تک اللہ تعالیٰ ان کو صحیح اور غلط کے بارے میں نہیں بتائیں گے، اور جب تک وہ خود اس چیز کو جان کر غلط کی طرف نہیں جائیں گے، تب تک اللہ تعالیٰ ان کو گمراہی کی طرف یا عذاب کی طرف نہیں لے کر جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو جب تک اللہ تعالیٰ صحیح اور غلط کی پہچان نہیں کرواتے کسی قوم کو، تب تک ان کو عذاب بھی نہیں دیتے۔ ان اللہ لہ ملک السماوات والارض، بے شک اللہ تعالیٰ تو وہ ہے کہ اسی کے لیے آسمان اور زمین کی بادشاہت ہے، یحیی، وہ اس کو کیا کرتا ہے، وہی زندگی دیتا ہے، ویمیت، اور وہی موت دیتا ہے، وما لکم من دون اللہ، اور نہیں ہے تمہارے لیے اللہ کے علاوہ کوئی من ولی ولا نصیر، نہ ہی کوئی دوست اور نہ ہی کوئی مددگار۔ لقد تاب اللہ علی النبی، بے شک اللہ تعالیٰ نے کیا کر دیا، اپنے نبی پر مہربانی کی، کیا توجہ فرمائی، کون سی، والمہاجرین والانصار، مہاجرین پر بھی اور انصار بھی، کیا، الذین اتبعوہ فی ساعۃ العسرۃ، جب ان کے ساتھ رہے وہ لوگ، یعنی یہ انصار اور مہاجرین کس کے ساتھ تھے، نبی کے ساتھ تھے، تو کیا، فی ساعۃ العسرۃ، تنگ دستی کی گھڑی میں، یعنی تنگ دستی کے وقت، من بعد اس کے کہ ما کاد یزیغ قلوب، کہ ان کے قریب تھا کہ ان کے دل جو ہے وہ کیا ہو جاتے، ٹیڑھے ہو جاتے، فریق منہم، ان میں سے ایک فریق کے، ثم تاب علیہم، پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کر دی، ان پر مہربانی کی، انہ بہم رؤوف الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے ان کے معاملے میں بہت زیادہ شفقت کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ یہ جو آیت ہے یہ کس کے متعلق ہے، یہ غزوہ تبوک کے متعلق ہے۔ آپ کو میں نے بتایا جب غزوہ تبوک کا حکم آیا تھا اس وقت مدینہ کے اندر تو غالباً پھل پک چکے تھے اور کھیتی باڑی سب کچھ تیار تھا، اناج تیار تھا، لیکن ان کو نکلنے کا حکم تھا تو وہ ایسے ہی اپنی کھیتیوں کو چھوڑ کر نکل پڑے تھے۔ اب جب یہ تبوک کے مقام پر جا رہے تھے تو راستے میں ان پر ایسی کیفیت آئی کہ پورا قحط سالی والا معاملہ ہو گیا، کسی کے پاس کھانے کو کچھ نہیں تھا، یہاں تک کہ صحابہ فرماتے ہیں کہ ایک وقت ایسا بھی آیا کہ ہم ایک کھجور دو حصوں میں تقسیم کی جاتی تھی، دو بندوں کو دی جاتی تھی، آدھی آدھی کھجور کھاتے تھے، پورے دن کے اندر صرف اتنا ملتا تھا، اور پھر ایک ایسا وقت آیا کہ صرف کھجور دی جاتی تھی، اس کو ایک بندہ چوستا اور پھر اوپر سے پانی کا گلاس پی لیتا، اور پھر دوسرے وقت میں
फिर दूसरा बंदा जो है उसको चूसता और फिर ऊपर से पानी पी लेता है। इस तरीके से क्या हो जाता, तसल्ली मिल जाती कि कुछ हाँ खाया पिया है। पूरी खजूर भी चबाने को और खाने को नहीं मिलती थी। तो फिर उसके बाद ऐसा वक्त आया कि पानी पानी भी खत्म हो गया। फिर पानी की तलाश में जो सहाबा निकलते थे उनको ये खौफ होता था कि रास्ते में ही उनकी मौत वाक़ई हो जाएगी, यानी पानी ही नहीं मिलता था कहीं पर। तो फिर जो है इतने सख्त हालात, फिर जो हम ऊँट ज़िबा करते थे, ऊँट जो है आपको पता है पानी अपना बचा कर रखता है 7 दिन का एक साथ पी कर, उसके अंदर अल्लाह ताला ने कोई निज़ाम रखा है, उसके अंदर पानी बचा कर वो रखता है। तो फरमाया कि जब हम ऊँट ज़िबा करते थे तो ऊँट के अंदर से वो बचा हुआ पानी निकाल कर हम थोड़ा थोड़ा वो पीते थे, और बाकी का अपने मादे पर यानी उस पर थोड़ा सा डाल देते थे कि थोड़ी सी तसल्ली हो जाए, क्योंकि मादा गर्म हो जाता है ना, जिसम गर्म महसूस होने लगता है ज्यादा देर भूखा प्यासा रहने से। तो उसके ऊपर हम पानी डालते थे तो सही हो जाता था। तो इस तरीके से ये हालात गुजर रहे थे कि बिल्कुल हमें मरने वाली कैफियत तारी हो गई थी। तो उस वक्त हजरत अबू बकर सिद्दीक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और कहते हैं, या रसूलल्लाह, तंगी तो बहुत ज्यादा हो गई है, मुसलमानों की हालत बहुत खराब है, आप दुआ कीजिए इनके लिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम यही चाहते हो कि इनके लिए दुआ की जाए? आपने फरमाया, जी हाँ, इस वक्त की जो हालत है वो बहुत शिद्दत वाली है, यानी अब तक तो बर्दाश्त हो रहा था, कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत खाने के लिए था, लेकिन अब मुसलमानों की जान पर बनी है, ये जंग कैसे करेंगे, तो आप इनके लिए दुआ करें। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की, और अल्लाह ताला ने, अभी दुआ ख़त्म ना हुई थी कि आसमान से इतना पानी बरसा, इतना पानी बरसा कि सहाबा ने क्या कर लिया, बर्तन भर लिए, पानी भर लिया, और अपने उसका इतने में फिर खाने पीने का भी अल्लाह ताला ने सामान कर दिया था। इसीलिए अल्लाह ताला ने यहाँ पर फरमाया कि माकादा यज़ीग़ु क़ुलूबु फ़रीक़िम मिनहुम, कि उनमें से जो एक फरीक था उनके दिल जो है टेढ़े होना शुरू हो गए थे। टेढ़ा होना मतलब ये है कि ईमान से फिरने का अंदेशा हो गया था कि भाई इधर तो इतनी मुशक्क़त है ईमान के अंदर, इतनी ज्यादा कि हमें खाने पीने को कुछ नहीं मिल रहा, तो इससे बेहतर है कि हम हो जाए, कुफर की तरफ चले जाएं, या फिर ये कि वो सुकून और वो राहत महसूस करें। तो जिहाद की तरफ से उनका दिल थोड़ा सा फिरने लगा था। तो अल्लाह ताला तो हर एक के दिल से वाकिफ हैं, ठीक है। बज़ाहिर तो वो सब क्या कर रहे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दे रहे थे, सब्र कर रहे थे। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, उनके बारे में अल्लाह ताला ने क्या कर दिया, उन पर तवज्जो फरमाई, रह मेहरबानी की, उनको खाने पीने का सामान दिया। इन्नहु बिहिम रऊफुर रहीम, और बेशक अल्लाह ताला उनके लिए क्या है, बहुत ही शफकत करने वाला है। इसके बाद वो जो 3 साथी थे जो ग़ज़वत तबूक से पीछे रह गए थे, जैसे कि मैंने सारा वाक़या आपको बताया, ये उनके मुतालिक आयत है कि जब हज़रत काब ने इस तरीके से सच कहा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा तुम चले जाओ यहाँ से, देखो कि अल्लाह ताला तुम्हारे बारे में क्या फ़ैसला करता है। जब आप वापस लौटे तो आप सहाबा ने, जो बाकी लोग थे वहाँ पर, उन्होंने थोड़ी सी इनको तंबी भी की, भाई तुम्हें सच बोलने की क्या ज़रूरत थी, नहीं बोलते, तुम जो है अपने आप को झूठ बोलकर थोड़ा सा बचा लेते, आप सब जैसे सबके लिए इस्तगफार करें, तुम्हारे लिए भी कर देते, तुम्हारी भी बचत हो जाती। तो उन्होंने कहा कि अच्छा मुझे बताओ, जैसे मैंने उज़र पेश किया है कि कोई वजह नहीं थी, कुछ भी नहीं था, फिर भी मैं रह गया, ऐसे ही किसी और ने भी उज़र पेश किया है? उन्होंने कहा, हाँ, 2 और लोग भी हैं जिन्होंने इस तरीके का मतलब जवाब दिया है। तो उन्होंने कहा, अच्छा मुझे बताओ वो कौन है? फिर कहा कि वो हिलाल है, और एक और बार बार मैं उनका नाम भूल जाती हूँ। ये 2 साथी हैं। तो इस तरीके से तो उन्होंने कहा, अच्छा, फिर मुझे तसल्ली हो गई कि चलो मेरे साथ 2 और लोग भी हैं। फिर इसी तरीके से हमारे 30 दिन गुजर गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दे दिया कि लोग बात नहीं करेंगे इनसे, और ये और वो सारा कता ताल्लुक हो गया, हमसे बाइकआउट किया गया। और फिर जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कहते हैं कि बाकी मेरे जो 2 साथी थे, जिनके मुताल्लिक मतलब हम तीनों थे ना, तो बाकी जो जो 2 साथी थे, वो क्या हो गए थे, बिल्कुल उन्होंने अपने आप को बंद कर लिया था घर के अंदर, हर वक्त रोते रहते थे, परेशान, और ये और वो, और घरों में ही नमाजें पढ़ना शुरू कर दी थी उन्होंने कि क्यों हम बाहर निकलते हैं, लोग हमसे बात ही नहीं करते, हमारी तरफ देखते ही नहीं, कदा ताल्लुक हो गया था ना बिल्कुल। तो कहते हैं कि मैं जो है थोड़ा सा वो था, मजबूत दिल का था, मैं ज्यादा रोता नहीं था। तो मैं क्या करता था, मैं अपनी नमाजें पढ़ने के लिए मस्जिद में ही जाया करता था। वहां पर मैं देखता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैं देखता तो आप मुंह फेर लेते थे, लेकिन जब मैं नमाज पढ़ता था तो मैं आंखें जो कनखियों से देखते ना, ऐसे मैं देखता था, तो आप सब मेरी तरफ ही देख रहे होते थे। क्यों? क्योंकि जांचने के लिए कि इस बंदे को शर्मिंदगी है या नहीं, वो तौबा कर रहा है इस बात पर या नहीं। तो कहते हैं इसी तरीके से हमारे फिर 40 दिन हो गए। 40 दिन बाद जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम लोग अपनी बीवियों से भी अलग हो जाओ, यानी अपनी बीवियों को भी अलग कर लो अपने आप से। तो इस बात पर मैंने अपनी बीवी से कहा कि अच्छा, जब यह हुक्म दिया कि अपनी बीवियों से जुदा हो जाओ, तो मैंने, एक सहाबी आया मेरे पास कि अल्लाह ताला के नबी आपको हुक्म देते हैं बीवी से जुदा हो जाओ, तो कहा कि अच्छा तलाक देना है? कहा कि नहीं, तलाक नहीं देनी, बस उनसे जो है जमा नहीं करना, मतलब सोबत नहीं करनी, और जुदाई
इख्तियार करनी है। तो कहा कि अच्छा, इससे बेहतर है कि मैं अपनी बीवी को मैके भेज दूँ। उन्होंने अपनी बीवी को कहा कि तुम अपने माँ बाप के घर चली जाओ जब तक मेरे बारे में कोई वाज़ेह हुक्म नहीं आ जाता। और इसी तरीके से बाकी दोनों की बीवियों को भी कहा कि अलग कर लो। उन्होंने भी अपनी बीवियों को अपने से जुदा कर लिया। तो हिलाल बिन उमैया की बीवी जो है वो आप वसल्लम के पास जाती है और कहती है कि या रसूलल्लाह, मेरा शोहर जो है बहुत कमज़ोर है, ज़ईफ़ है, मतलब बूढ़े हो गए थे ना वो, तो खुद उठकर अपने काम नहीं कर सकते। अगर मुझे इजाज़त दी जाए तो मैं उनकी खिदमत कर लूँ। मतलब वो मुझसे खिदमत मांग नहीं रहे हैं, मैं खुद अपने बीवी होने की हैसियत से, मतलब मेरा दिल चाह रहा है कि मेरे शोहर पर कोई मुशक्क़त ना हो, मैं उनकी मदद करना चाहती हूँ। तो आप वसल्लम ने फरमाया ठीक है, ख्याल रखना, लेकिन वो तुमसे फ़ायदा ना उठाए। कहा कि ऐसी कोई सूरत नहीं होगी, मैं उनको खुद से दूर रखूंगी, लेकिन ये कि मैं उनकी उनसे बात भी नहीं करूंगी, लेकिन ये कि उनकी खिदमत कर दिया करूंगी बगैर कहे। तो आपसे ने इजाजत दे दी। कहते हैं कि 50 दिन हो गए थे। 50वें दिन हजरत काब कहते हैं कि मैं अपने घर की छत पर बैठा हुआ था और बिल्कुल मायूस, के बस अब मेरे लिए कुछ भी नहीं बचा, क्योंकि मैं बाजार में भी निकलता, कहीं भी जाता, बाकी लोग तो घर में ही बंद हो गए थे ना, बाकी वो वाले दो, लेकिन मैं जब निकलता था लोग मेरी तरफ देखते भी नहीं थे, कुछ भी नहीं, बात भी नहीं कर। तो मैंने क्या कर लिया, मैं बिल्कुल मायूस उस वक्त घर के ऊपर बैठा हुआ था कि इतने में मुझे किसी के चिल्लाने की, मतलब पुकारने वाले की आवाज़ आई कि ए काब, खुश हो जाओ तुम ना। तो कहते हैं कि मैं फौरन से खुश हो गया कि मुझे यकीन हो गया कि क्या हो गया है, कि अल्लाह ताला ने मेरे लिए कोई तौबा का हुक्म नाजिल कर दिया है। तो उसके बाद फिर क्या हुआ, मैं फिर एक शख्स जो है मेरे पास घोड़े पर सवार होकर आया, मुझे मुबारकबाद देने के लिए, मुझे खुशखबरी सुनाने के लिए कि अल्लाह ने तुम्हारी तौबा कबूल कर ली है। और फिर कहा कि मेरे बाकी दोनों साथियों के बारे में क्या हुक्म है, कहा कि उनकी भी तौबा कबूल हो गई है। और फिर कहते हैं कि मैं इतना खुश हुआ कि मेरे जिस्म पर जो लिबास था ना वो उतार कर मैंने उस सामने वाले को दे दिया जो मुझे खुशखबरी सुना रहा था। और फिर कहा कि मेरे पास और कोई लिबास नहीं था, फिर मैंने किसी से आरियतन कपड़े लिए और वो पहनकर मैं आप की खिदमत में हाजिर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे मुबारकबाद दी। कहते मैं जैसे ही वहां पर दाखिल हुआ तो हजरत अबू तलहा जो थे ना, मुहाजिरीन हजरत तलहा मुहाजिरीन में से, कहते वो जल्दी से खड़े हुए और मुझे आकर मुबारकबाद दी, गले लगाया। कहते मुझे वो वक्त इतना अच्छा लगा कि सब मुझे ऐसे बढ़ बढ़ कर मुबारकबाद दे रहे थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दी और कहा कि काब, जब से तुम पैदा हुए हो उस वक्त से लेकर आज तक तुम्हारे लिए इतने ज्यादा खुशखबरी का दिन कोई नहीं हो सकता। तो इस तरीके से क्या हो गया, उनकी तौबा क्या हो गई, कबूल हो गई। वअला सलासतिल्लज़ीना खुल्लिफू, और वो 3 लोग जो क्या हो गए थे, पीछे हो गए थे, उन पर भी अल्लाह ताला ने क्या की, मेहरबानी की। हत्ता इज़ा ज़ाक़त अलैहिमुल अर्ज़, यहाँ तक कि जब उन पर जमीन तंग हो गई थी, बिमा रहुबत, अगरचे कि जमीन क्या है, बहुत कुशादा है, लेकिन कुशादगी होने के बावजूद भी उन पर जमीन तंग हो गई थी। किस तरीके से, यानी कोई उनसे बात नहीं करता था, सब लोग कता ताल्लुक, वज़ाक़त अलैहिम अनफुसुहुम, और उनकी अपनी जानें उन पर तंग हो गई थी, यानी वो बिल्कुल, होता है ना इंसान बिल्कुल मायूस हो जाता है, जो मतलब ये कि बस बस अब जिंदा ही नहीं रहना, मरना है। वज़न्नु अल्ला मल्जा मिनल्लाहि, और उन्होंने ये भी समझ लिया था कि अल्ला मल्जा मिनल्लाह, कि अल्लाह ताला की पनाहगाह के अलावा तो कोई पनाह ही नहीं है उनके लिए, यानी उनका, उनकी उम्मीद, उनके जो उम्मीदों का मरकज था वो क्या था, अल्लाह ही था। वो ये सब जानते थे, उसके बावजूद भी इल्ला इलैहि, मगर ये कि उसी की तरफ ही उनको पनाह मिलेगी, अल्लाह की तरफ। तुम ताबा अलैहिम, फिर क्या हो गई, उनकी तौबा कबूल हो गई। लियतूबू, क्या तुम ताबा अलैहिम, फिर अल्लाह ताला ने उन पर मेहरबानी की, तवज्जा की, लियतूबू, ताकि वो तौबा कर लें। इन्नल्लाहु हुवत-तव्वाबुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला तौबा कबूल करने वाला और रहम करने वाला है। इसके बाद या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, वकूनू मअस सादिकीन, और सच बोलने वालों के साथ हो जाओ। मा कान ली अहलिल मदीनती, और अहले मदीना के लिए ये बात मुनासिब नहीं है, वो मन हौलहुम मिनल अअराबी, और जो उसके इर्द गिर्द देहाती लोग रहते हैं उनके लिए भी ये हलाल नहीं है कि अन यतखल्लफू अन रसूलिल्लाहि, कि वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पीछे रह जाएं, यानी जिहाद में ना जाए। वला यरगबू, और उनको, उनके लिए ये मुनासिब, और ये भी मुनासिब नहीं है कि वो रगबत रखें भी अनफुसिहिम अन नफ्सिही, अपनी जानों में से, उसकी जान से, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान से क्या हो जाए, बेरगबत हो जाएं, यानी अपनी जानों की तरफ उन्हें ज्यादा जो है, क्या कहते हैं, ज्यादा रगबत हो कि हम नहीं जाते, हमारी जान के साथ कहीं हम कत्ल ना हो जाए, मारे ना जाए, वहां पर जाकर इतनी मुसीबतें ना हो। ज़ालिका बिअन्नहुम, ये इस वजह से है कि ला युसीबुहुम गमअ, कि वो क्या करते थे, कि उनको जो है ये मुसीबत नहीं पहुंची थी। कौन सी मुसीबत, गमअ, प्यास की, वला नसबुन, और ना ही थकावट उन्हें पहुंची थी, वला मखमसा, और ना ही कोई भूख, फी सबीलिल्लाहि, अल्लाह के रास्ते में। मतलब ये कि गज़वे तबूक वाले जो गए थे उनके साथ क्या मामले हुए थे, कहत साली, खाना पीना नहीं था उनके पास, सब कुछ खत्म हो गए थे। तो फरमाया कि ये लोग जो पीछे रह गए ना, उनके लिए तो ये सारी मुसीबतें आई ही नहीं उनको। वला यतऊन मौतिआ, और उन्हें जो है किसी जगह पर जो है
اور وہ جو ہے کوئی ایسی جگہ بھی طے نہیں کرتے، یغیظ الکفارا، جو کیا کر دے کافروں کو غضبناک کر دے، یعنی کافروں کو یعنی مطلب یہ ہے کہ وہ غزوہ تبوک میں نہیں گئے اور انہوں نے یہ ساری مصیبتیں نہیں اٹھائیں، اور پیچھے رہ کر بھی انہوں نے کفار کے لیے کوئی قدم نہیں اٹھایا، ٹھیک ہے، ولا ینالون من عدو نیلا، اور نہ ہی وہ ایسا مقام حاصل کر سکتے ہیں جو کیا ہو، من عدو نیلا، جو کسی دشمن سے نیلا کوئی کامیابی، یعنی وہ کسی کامیابی کو بھی نہیں پہنچ سکتے کیونکہ وہ پیچھے رہ گئے نا، انہوں نے تو کوئی قدم ہی نہ اٹھایا، الا کتب لہم بھی، مگر یہ کہ ان کے لیے اس کے بدلے کیا لکھ دیا جاتا ہے، عمل صالح، نیک عمل، کیوں؟ کیونکہ ان کی توبہ قبول ہو گئی، ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، بے شک اللہ تعالیٰ اجر المحسنین، نیک لوگوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا، ولا ينفقون نفقتا، اور وہ لوگ جو خرچ نہیں کرتے نفقتا صغیرہ، بہت معمولی سی قیمت کو بھی، ولا کبیرۃ، اور نہ ہی بہت بڑی قیمت، یعنی اللہ تعالیٰ کی راہ میں وہ کیا کرتے ہیں، تھوڑی سی چیز بھی خرچ نہیں کرتے اور زیادہ چیز بھی خرچ نہیں کرتے، ولا یقطعون وادیا، اور وہ جو ہے اور وہ کسی وادی کو بھی طے نہیں کرتے، الا کتب لہم، مگر یہ کہ ان کے لیے لکھ دیا جاتا ہے، کیا؟ ان کے لیے لکھ دیا جاتا ہے، لیجزیہم اللہ احسن ما كانوا یعملون، ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت اچھا بدلہ لکھ دیا جاتا ہے اس چیز کو جو وہ کرتے تھے، مطلب یہ ہے کہ جو ساتھ گئے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، وہ کسی ایک وادی کو طے نہیں کرتے، صرف ان کا نکل جانا، نیت کر لینا ہی کیا ہو جاتا ہے، ان کے لیے اتنے بڑے اجر کا سبب بن جاتا ہے، ٹھیک ہے، وما كان المؤمنون، اور مومنین کے لیے بھی یہ بات قابل لائق نہیں ہے، لینفروا کافہ، کہ وہ جہاد کے لیے سب کے سب نکل جائیں، ٹھیک ہے، مطلب اوپر جو حکم آیا کہ کسی بھی مومن کے لیے، کسی بھی اعرابی کے لیے یہ مناسب نہیں کہ وہ رسول کو روانہ کر دیں اور خود پیچھے بیٹھ جائیں، ٹھیک ہے، تو اس سے مسلمانوں نے سمجھا کہ سب کو نکلنا ہے، سب اپنا پورا مدینہ، پورا گھر، سب کچھ چھوڑ کر، بیوی بچوں کو چھوڑ کر سب نکل جائیں، تو اللہ تعالیٰ نے یاد نظر نہیں، سب نے نہیں نکلنا، پیچھے کچھ لوگوں کو مقرر کر کے جانا ہے، کچھ لوگ پیچھے رک جائیں، کیونکہ اس سے پھر صحابہ کے دلوں میں ایک شوق رغبت ہو گئی بھائی جہاد کے لیے تو لازمی جانا ہے، تو انہوں نے کہا بس ہم بھی جائیں گے، ہم بھی جائیں گے، ہم بھی جائیں گے، سارے ہی تیار ہو گئے، تو بھائی پیچھے کون دیکھے گا گھر والوں کو، تو اسی لیے فرمایا کہ لینفروا کافہ، پورے پورے کے نہیں نکلنا، سب نے نہیں نکلنا، فلولا نفر من کل فرقۃ منہم، بس کیا ہے کہ کیوں نہ نکلے ہر فرقے میں سے، ان میں سے طائفتن، ایک کچھ لوگ، کوئی طائفہ چھوٹے سے کم لوگ نکل آئے، ایک پوری جماعت میں سے تھوڑے سے لوگ، لیتفقہوا فی الدین، تاکہ وہ کیا کر لیں، دین میں کچھ سمجھ حاصل کر سکیں، مطلب پیچھے بیٹھ کر کیا کریں، دین سیکھیں، ولینذروا قومہم، اور وہ ڈرائیں اپنی قوم کو، ایسا نہ ہو سارے کے سارے اٹھ کر چلے جائیں اور پیچھے کیا ہو جائے، موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی طرح سے وبال شروع ہو جائے، لوگ کیا ہو جائے، متنفر ہو جائے، دین سے پھر جائے، یا پھر کوئی ایسا مسئلہ ہو جائے، تو اس لیے فرمایا کہ کیا کرنا ہے، پیچھے بیٹھ کر دین سیکھنا ہے، اور دین سیکھ کر لوگوں کو بھی کیا کرنا ہے، ترغیب دینی ہے، اور ان کو ڈرانا ہے، اذا رجعوا الیہم، جب وہ لوٹ کر جائیں ان کی طرف، لعلہم یحذرون، تاکہ وہ ڈرے، مطلب اب جب وہ جو لشکر تھا جو جہاد کے لیے نکلا تھا، جب وہ واپس آئے تو دیکھیں ہاں پچھلوں کو جیسے ہی ہم ایمان کی حالت میں چھوڑ کر آئے تھے، یہ ویسے ہی ہمیں ملے ہیں، ٹھیک ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، قاتلوا الذین یلونکم، تم ان لوگوں سے لڑو جو تم سے زیادہ قریب ہیں، من الکفار، کفار میں سے، مطلب یہ ہے کہ یہاں پر اگر ہم پاکستان میں بیٹھے ہیں تو پاکستان سے اٹھ کر ڈائریکٹ ہم نے اتنے دور کے علاقے میں جا کر جنگ نہیں کرنی، نہیں، پہلے پہلے کیا کرنا ہے، اپنے قریبی علاقوں کے اندر کفار سے جنگ کرنی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایسے ہی کیا، پہلے پہلے جا کر فارس، روم، یہاں وہاں ادھر جنگیں نہیں کی تھیں، ان کو قبضے میں نہیں لیا تھا، پہلے اپنے قریبی علاقوں کو، قریبی قصبوں کو، قریبی لوگوں کو جو کافر تھے ان کو قیدی بنایا، ان کو جو ہے ان کے ساتھ جنگ کی، پہلے قریبی خطے اپنے قبضے میں کیے، پھر آگے بڑھے، ٹھیک ہے، اگر ہم اپنے قریب والے دشمنوں کو چھوڑ کر دور سے حملہ کرنے کی کوشش کریں گے تو جو قریب قریب بیٹھے ہوئے ہیں، گھر کے آس پاس گھات لگائے ہو، وہ تو ہمارے گھروں کو تباہ کر دیں گے، پیچھے سے ہمارے بچوں کو، ہمارے جو چند لوگ پیچھے رہ گئے ان کو تو انہوں نے ہلاک کر دینا ہے، تو پہلے اپنے قریبی سے جنگ کرنی ہے، وَلْيَجِدُوا، اور انہیں چاہیے کہ وہ پائیں ایسے لوگوں کو، ایسی چیز کو، کہ فیکم غلظہ، جس میں کیا ہو، جن کے تمہارے اندر سختی ہو، وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، اور بے شک اللہ تعالیٰ جان لو کہ متقین پرہیزگاروں کے ساتھ ہے، یعنی تم کیا کرو، ابتدا اپنے سے کرو، اور اس کے اندر تم سختی والے معاملات کے ساتھ، یعنی ان لوگوں سے ہی جنگ کرنی ہے جو تمہارے معاملے میں بہت سختی کے ساتھ پیش آتے ہیں، جو پہلے سے ہی تمہارے سامنے نرم ہیں، تم ان کے ساتھ آرام سے معاملہ حل کر سکتے ہو تو آرام سے کرو، وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ، اور جب بھی کوئی صورت نازل کی جاتی ہے، فَمِنْهُم مَّن يَقُولُ، تو ان میں سے کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ اَيُّكُمْ زَادَتْهُ، کہ اس سے
हाजिही इस सूरत से ईमाना, उनका ईमान कैसे ज्यादा हो जाता है। यानी अल्लाह ताला जब कोई आयत नाजिल करते हैं तो इससे ईमान वालों को बहुत ताकत मिलती थी, बहुत खुशी मिलती थी कि हाँ भाई इससे हमारा ईमान क्या हो गया, ज्यादा हो गया, कि अल्लाह ताला ने हमारी खुशखबरी सुनाई, हमें नेमतें दी, हमारी हमारी तारीफ की, या हमारी कहीं पर रहनुमाई करने की कोशिश जरूरत थी तो वहाँ रहनुमाई की। तो इस चीज से ईमान वाले खुश होते थे। तो ये मुनाफिकीन कहते थे अय्युकुम ज़ादतहु हाज़ी ईमाना, कि इस आयत के साथ उनका ईमान कैसे बढ़ सकता है, यानी इसके अंदर तो कुछ है ही नहीं। तो अम्मल्लज़ीना आमनू, पस बहरहाल जो लोग ईमान लाए हैं ना, फज़ादतहु ईमाना, उनका ईमान सिर्फ ज्यादा होता है। क्योंकि अगर ये आयत मुनाफिकीन के सामने पढ़ी जाए तो वो तो इसको सिर्फ एक कान से सुनेंगे, दूसरे से निकाल देंगे। उनका जब ईमान ही नहीं तो ज्यादा कैसे होगा। तो सहाबा के लिए ये आयत ऐसी हैं जो क्या करती हैं, उनके ईमान को ज्यादा करती हैं। वहुम यस्तबशिरून, और वो इन आयत से बहुत खुश भी होते हैं। वो अम्मल्लज़ीना फी क़ुलूबिहिम मरज़, और बहरहाल वो लोग जिनके दिलों में मर्ज है, फ़ज़ादतहुम रिज्सा, और उसने क्या कर दिया, उनकी इस बीमारी को अल्लाह ताला ने ज्यादा कर दिया। यानी उनके दिलों के अंदर जो बीमारी है मुनाफिकत की, कुफ्फार की, काफिर की, नाफरमानी की, उस नाफरमानी को अल्लाह ताला ने ज्यादा बढ़ा दिया। इला रिजसिहिम, उनकी नापाकी के साथ, उनकी गिलाजत के साथ, जो उनके दिलों में थोड़ी सी गिलाजत थी उसमें अल्लाह ताला ने और डालकर उसको और ज्यादा कर दिया। हुआ मातू, और वो इस हाल में मरे कि वह हम काफिरून, वो लोग क्या थे, कुफ्र की हालत में मरे। अवला यरौना, क्या वो नहीं देखते, अन्नहुम, कि ये जो हैं, ये जो मुनाफिकीन हैं, युफ्तनून फी कुल्ली आमिन, कि इनको जो है हम क्या करते हैं, हर एक साल में फितने में मुब्तला करते हैं। मर्रतन, एक मरतबा, औ मर्रतैन, या दो मरतबा, तुम ला यतूबूना, फिर भी वो तौबा नहीं करते, वला हम यज़क्करून, और ना ही वो नसीहत हासिल करते हैं। मतलब ये है कि जब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में हिजरत की थी तो उसके बाद से ही मुसलमानों को जिहाद का हुक्म दे दिया गया है। तो कभी साल में दो मरतबा, कभी एक मरतबा जंग का मौका आता ही था। और ये जंग किस लिए होती थी, आजमाइश के लिए, ताकि अल्लाह ताला ईमान वालों को और मुनाफिकीन को आजमा सके कि कौन सही दीन पर रहता है और कौन फिर जाता है इस जिहाद की सख्ती को देखकर। तो इसीलिए फरमाया कि ये मोमिन लोग ये नहीं देखते कि इन मुनाफिकों के सामने बार बार आजमाइशें आती हैं, फिर भी वो ईमान नहीं लाते, तौबा नहीं करते, वला हम यذكرون, और ना ही वो नसीहत पकड़ते हैं। वो इज़ा मा उनज़िलत सूरा, और जब भी कोई सूरत नाजिल होती है, नज़र बाज़ुहुम इला बाज़, तो वो क्या करते हैं, वो उनमें से बाज बाज को देखना शुरू कर देते हैं, एक दूसरे को देखते हैं। हल यराकुम मिन अहदिन, क्या आपने कोई ऐसा मोमिनों में से किसी एक को ऐसा देखा है, सुम्मन सरफू, जो पलट जाते हों। यानी जब भी आयत नाजिल होती है, मुनाफिकीन तो एक दूसरे की शक्लें देखना शुरू हो जाते हैं कि अब क्या करना है, ठीक है, अब क्या हुक्म है, अब क्या नई बात है, अब क्या ये हुक्म आया है। तो लेकिन ईमान वाले क्या करते हैं, हल यराकुम मिन अहदिन, क्या आप ईमान वालों में से किसी को देखते हैं जो सुम्मन सरफू, ये आयत सुने और पलट जाए। नहीं, सरफ अल्लाहु कुलूबहुम, अल्लाह ताला ही फेरते हैं क्या, उनके दिल, भी अन्नहुम कौमुन ला यफक़हून, इस वजह से कि वो लोग समझते ही नहीं है। यानी मुनाफिकीन के दिल अल्लाह ताला आयत से क्यों फेर देते हैं, इसलिए कि उनके दिलों के अंदर तो तफक्को है ही नहीं, वो समझना ही नहीं चाहते, तो अल्लाह ताला इसलिए उनको मजीद गुमराही में ले जाते हैं। लक़द जाअकुम रसूलुन, तहकीक तुम्हारे पास कोई रसूल आया है, मिन अनफुसिकुम, तुम्हारे ही नफ्सों में से, यानी तुम में से ही रसूल आया है, अजीजुन अलैहि, और ये बात उन पर बहुत गिरा गुजरती है, मा तुम हरीसुन, इसलिए कि तुम क्या हो, इसलिए कि तुम जो है मुशक्कत में पड़ो, अलैकुम, अच्छा, मा तुम हरीसुन अलैकुम, कि तुम जो है क्या करो, अनित तुम मुशक्कत में पड़ो, हरीसुन अलैकुम, वो तुम पर इससे ज्यादा हरीस है। मतलब ये है कि बिलमुमिनीना, मोमिनों के साथ। मतलब ये है कि ये जो मुनाफिकीन है, ये क्या करते हैं, रसूल तो तुम में से ही नाजिल हुआ है, लेकिन इनकी ख्वाहिश ये होती है कि आप पर ज़्यादा से ज़्यादा मुसीबतें आए, ज़्यादा से ज़्यादा मुशक्क़त में आपके साथ हालात ऐसे हों जो क्या हों, तकलीफ दे हों। तो रऊफ़ और रहीम, हालांकि वो क्या है, निहायत मोमिनों के साथ निहायत शफीक और बहुत मेहरबान है। इन तवल्लो, मतलब ये है कि ये रसूल जो हैं जिनके बारे में तुम क्या करते हो, अनित तुम हरीसुन अलैकुम, ये मुशक्क़त में पढ़ने पर ज़्यादा हरीस हैं तुम्हारे मामले में और मोमिनीन के मामले में, लेकिन ये नबी क्या है, तुम्हारे मामले में बहुत ज़्यादा रऊफ़ और रहीम है। इन तवल्लो, बस अगर तुम मुँह फेरो, फ़कुल हस्बी अल्लाह, तो तहकीक कह दीजिए, आप कह दीजिए कि अल्लाह ताला ही काफ़ी है। अगर वो आपसे क्या कर ले, मुँह फेर कर चले जाए, ला इलाहा इल्लल्लाहु, नहीं है कोई माबूद सिवाय उसके, अलैहि तवक्कलतु, उसी पर ही भरोसा करता हूँ मैं, वह हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, और वो क्या है, अर्शिल अज़ीम का मालिक है, रब है, यानी अर्श अज़ीम का मालिक वही अल्लाह है। यहाँ पर हमारी अल्हम्दुलिल्लाह सूरत मुकम्मल हुई। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।